أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ مجھے امید ہے خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کو عافیت میں رکھے اور بہترین انداز سے اس مہینے میں بہترین جسے کہا جائے نیکیاں کرنے والا بنا دے. انشاءاللہ اخلاص کو دیکھیں گے. سیدنا ربیع بن عبد الرحمن بن ابی سیدن القدری اپنے والد اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور ہم فتنہ دجال کے متعلق گفتگو کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے فتنے کے متعلق آگاہ نہ کروں کہ جس کا مجھے تم پر فتنہ دجال سے بھی زیادہ خدشہ ہے؟ ہم نے عرض کی، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول، ضرور فرمائیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ریاکاری ہے کہ آدمی نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے، پھر وہ اپنی نماز بنا سوار کا، یعنی اتنا زیادہ اس کو سنوارتا ہے کہ اچھی طرح لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھنے لگے. جب وہ دیکھتا ہے کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے. کتنا کامن ہے نا کہ بعض اوقات بچے نماز نہیں پڑھتے لیکن آپ کو دکھانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات کھڑے ہوتے بھی ہیں تو بہت ہی لمبا قیام کریں گے. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اس زمرے کے اندر آئے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اپنی نماز کو بنا جیسے کہتے ہیں نا بنار سنوار کے لوگوں کے آگے بھی پیش کرے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا لے ایسے عمل سے کہ میں اور آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنی نماز کو بہترین کروں. تو دراصل یہ نماز تو اللہ کے لیے تھی نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس شرک خفی سے بچا لے. اللہم آمین. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. اللہم اصلح نیتنا وذریاتنا وزوجنا. انشاءاللہ دل کے اصلاح پر بات کریں گے، اور دل کے اصلاح کے حوالے سے ہم جسے کہا جائے 12 دیکھ رہے تھے، جو کہ ریزن جس سے آپ کی دل کے اصلاح ہوگی وہ کیا تھا کہ انسان اللہ تعالیٰ سے خوب خوب دعا بھی کرے. اللہ تعالیٰ سے دل کے اصلاح کے لیے دعا کرنا بہت ضروری ہے. اور لاسٹ ٹائم ہم دو دعا کو دیکھ چکے تھے، آج انشاءاللہ ہم ایک اور دعا کو دیکھیں گے. انشاءاللہ یہ دعا سے بھی آپ کی دل کی اصلاح ہوگی. سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوت لا یستجاب لها. انشاءاللہ آپ یہ دعا پڑھیں گی، اور خاص کر دیکھیں جو آیا نا من قلب لا یخشع، اے اللہ میں ایسے دل سے تیری پناہ میں آتا ہوں جو تجھ سے نہ ڈرے. یہ ہے دعا، اس میں یہ حصہ کہ اللہ ایسا دل جسے میرے دل میں تیرا ڈر پیدا نہ ہو، تو میں ایسے دل سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا لے. اسی طرح سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم نقی قلبی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. اے اللہ میرے دل کو گناہوں سے ایسا صاف کرتے ہیں جیسے سفید کپڑا میل کو سیل سے صاف کیا جاتا ہے. اب دیکھیں جب سفید کپڑے کو الحمدللہ بلیچ لگاتے ہیں صاف کرتے ہیں کتنا اجلا ہو جاتا ہے نا. اللہ ہمارے دلوں کو بھی ایسے گناہوں سے دھوتے. اسی طرح ایک اور دعا سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے،
اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اے اللہ تو میرے نفس کو اس کا تقویٰ دے دے اور اسے پاک کر، تجھ سے بڑھ کر کوئی اسے پاک نہیں کر سکتا، تو ہی اس کا کارساز اور مولا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہم سب کے دلوں کو پاک کر دے. اللہم آمین. انشاءاللہ موو آن ہو جاتے ہیں تزکیے کی طرف. اور لاسٹ کلاس میں ہم تزکیے کے حوالے سے دیکھ رہے تھے کہ مومن کا دل کی پہچان کیا تھی، وجلت قلوبہم، ان کے دل کانپ جاتے. اس کے برخلاف اگر دیکھیے، دیکھ دنیا کی محبت کیا کرتی ہے، دل کو بیمار کر دیتی ہے، بگاڑ دیتی ہے. اسی لیے قرآن میں ایسے دل کے بارے میں کیا ذکر آتا ہے، فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے. رانا علی قلوبہم، ان کے دلوں پر زنگ آ گیا. تعم القلوب، دل اندھے ہو جاتے ہیں. علی قلوب اقفالہا، ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں. قست ثم قست قلوبکم، تمہارے دل سخت ہو گئے. اب سوچیے، ہم نے اس سے پہلے کیا فطرت و جبلت کی جسے قاعدہ کے بارے میں دیکھا. یہ ساری چیزیں اچھی خصوصیات ہیں، اچھی چیزیں. بگاڑ اس طرح پیدا ہوا کہ لوگوں نے فطرت کو تو بہت اچھا سمجھا اور جبلت کو بہت ہی برا سمجھا. انہوں نے سوچا کہ ہماری بہتری اسی میں ہے کہ ہم جبلت کے سارے تقاضوں کو مار ڈالیں اور نفس کشی کریں. جبلت اگر کھانا مانگتی تو کھانا مت دو، شادی بیاہ مت کرو، جیسے آرام مانگتے تو آرام مت دو. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جب انہوں نے یہ سوچا تو تزکیے کا رخ بالکل غلط ہو گیا، سوچ میں بگاڑ پیدا ہو گیا. انہوں نے سمجھا کہ تزکیے کا مطلب جبلت کو مار ڈالنا، لہٰذا تمام کوششیں غلط رخ پر چلی گئیں، تمام انرجی غلط رخ پر صرف ہو گئی. جبلت کو مار ڈالنا مقصد ہی نہیں. آپ سوچیے نا، یہ تو جبلت تو اللہ نے بنائی ہے. حسن اخلاق کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ جبلت کو مار ڈالا جائے، کھایا پیا نہ جائے، نہ ہنسا بولا جائے، نہ لوگوں سے تعلق قائم کیا جائے، اور نہ شادی بیاہ کی جائے. کیسے ایسا نہیں ہے؟ اب دیکھیے، جہاں تک جبلت کا تقاضا ہے، اس میں انسان گھلنا ملنا چاہتا ہے، لوگوں کے اندر رہنا چاہتا ہے، سوشل کانٹیکٹ چاہتا ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے جبلت کے اندر یہ خاصیت رکھی کہ انسان لوگوں کے درمیان بسنا چاہتا ہے. یہ جبلی خواہشات ملنا جلنا انسان کی ضرورت ہے، لیکن غلوف کرنے والوں نے یہ کہا جبلت کو مار ڈالو، دبا دو، کسی سے ملنا جلنا نہ کرو، پہاڑوں میں چلے جاؤ، غاروں میں جا کر رہو، آبادی سے دور دراز جا کر بسیرا کرو، تنہائی اختیار کرو. یہ درست نہیں ہے. حسن اخلاق حاصل کرنے کے لیے ان دونوں کو، جبلت اور فطرت، ان دونوں کو اپنے اپنے مقام پر رکھنا ضروری ہے. ان دونوں تقاضوں میں اعتدال قائم کرنا ضروری ہے، اور دونوں کے تقاضوں کی تسکین کو فراہم کرنا ضروری ہے. مراد یہ ہے کہ دونوں کے تقاضوں کو تسکین فراہم کرنا انتہائی ضروری ہے. یعنی جو فطرت کا تقاضا ہے وہ پورا کیا جائے، اور جو جبلت کے تقاضے ہیں ان کو بھی پورا کیا جائے. دونوں کی ضروری کو اپنی اپنی جگہ پر پورا کیا جائے. آپ دیکھیے کہ فطرت کا تعلق روح سے ہے، اور روح تنہائی پسند ہوتی ہے. انسان اپنی فطرت کو سب سے اچھی طرح اس وقت پہچانتا ہے جب وہ تنہا ہوتا ہے. فطرت کو پہچاننے کے لیے بعض اوقات تنہائی بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتی ہے. تو تنہائی میں اپنے آپ کو چیک کریں کہ آپ کا نفس کیا چاہتا ہے. تو دونوں کو آپ سوچیے کہ فطرت کے تقاضے اور جبلت کے تقاضے کی ضروریات دونوں کو شریعت پورا کرتی ہے. نہ صرف ضروریات بلکہ جائز خواہشات کو بھی پورا کرنے کے لیے شریعت میں گنجائش موجود ہے. اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کلو واشربو ولا تصرفو انہ لا یحب المصرفین، کھاؤ پیو لیکن حد سے مت بڑھو، اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا. یعنی کھانے پینے کے مقصد بنا لینا، یہی زندگی کا ملجا، یہی زندگی کا محور بن جائے کہ صرف کھاتے پیتے رہیں، تو اس کو مقصد حیات نہیں بنا لینا. ایسا نہ ہو کہ تم جبلت پر اتنا فوکس کرو کہ فطرت کو نگلیکٹ کرنا شروع کر دو. اسی لیے دیکھیے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا تھا، سنت، نکاح میری سنت ہے، یہ ثواب کا کام ہے. اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں نکاح کرنے سے. اور آپس میں جہاں تک جس سوشل لنک کا تعلق ہے، تو قرآن میں کتنی دفعہ رحم کے رشتوں کو نبھانے کا، غریب و مسکینوں سے تعلق قائم رکھنے کا کتنا تذکرہ آتا ہے. اسلام کا جو معاشرتی پہلو ہے نا، سوشل کمپوننٹ بہت مضبوط ہے. آپ دیکھیے با جماعت نماز کا انتظام، زکوٰۃ کا نظام دیکھیے، حج کا عمل دیکھیے، غرض ان تمام عبادات میں کیسے آپس میں سوشل انٹریکشن ہوتا ہے، میل جول ہوتی ہے.
تو اسلام کی تعلیم انسانوں سے کٹ کر بیٹھنے کی نہیں ہے بلکہ انسانوں کے ساتھ تعلق قائم رکھنے کی ہے. اسلام نے انسانوں سے رابطہ آپس میں جو تعلق کو قائم رکھنے کو عبادت قرار دیا ہے. لوگوں سے کٹ جانا اسلام میں پسندیدہ نہیں, اپنے نفس کو مار ڈالنا یا دبا دینا اسلام کا مقصد نہیں ہے. اگر آپ اور میں جبلت یا فطرت دونوں میں سے کسی کو بھی نظر انداز کریں گے تو میرے اور آپ کے اندر حسن اخلاق نہیں آ سکتا, انسان کی شخصیت کی تکمیل نہیں ہو سکے گی. دونوں کو میں اور آپ انشاءاللہ اپنی جگہ پر رکھ کر انشاءاللہ پھر اپنا تزکیہ کریں گے تو بات بنیں گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے اور آپ کو ان دونوں چیزوں میں بیلنس کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. انشاءاللہ موبان ہو جائیں گے اپنے خلاصہ قرآن کی طرف, لیکن اس سے پہلے اس کی تلاوت دیکھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی ربنا زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم. انشاءاللہ خلاصہ قرآن میں جزء نمبر 18 دیکھیں گے. اس جزء میں تین حصے ہیں, سورۃ المؤمنون, سورۃ النور اور سورۃ الفرقان کا ابتدائی حصہ. پہلی جو سورۃ ہے سورۃ المؤمنون, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی دور کے وسط میں نازل ہوئی, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار کے درمیان ایک کشمکش جاری تھی, مگر کفار کے ظلم و ستم میں ابھی شدت نہیں آئی تھی. اس سورۃ کا جو موضوع ہے وہ اتباع رسول ہے. اس سورۃ کا نام المؤمنون اس لیے رکھا کہ اس کے آغاز میں مومنوں کے اوصاف بیان کیے گئے, اور آغاز میں اوصاف بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہیں ان میں یہ اوصاف پیدا ہو جاتے ہیں. اگر کوئی شخص سچے دل سے اسلام کو سمجھنا چاہے تو مسلمانوں کی ان خوبیوں کی روشنی میں اسلام کو سمجھنا ہرگز مشکل نہیں ہے. دوسری طرف مومنوں کو وصیت بھی کی گئی ہے کہ یہی طریقہ ہے دنیا میں کامیابی اور آخرت میں جنت حاصل کرنے کا. اب دیکھیے نا کہ دنیا کے ہر شخص کی خواہش ہوتی کہ وہ کامیاب ہو جائے, اور مسلمان کی نظر دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت پر بھی ہوتی ہے. مسلمان کے لیے حقیقی کامیابی آخرت کی کامیابی ہے, اور اسلام میں کامیاب وہ ہے جسے اس کا مالک کامیاب قرار دے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حقیقی کامیابی کے لیے مجھے اور آپ کو 8 اوصاف بیان کر کے بتا دیا کہ یہ ہیں جو کامیاب ہیں. کون ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون, پہلی صفت بتا دی, ایمان. یقیناً کامیاب ہو گئے مومن. اس میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے کیا لفظ استعمال کیا؟ فلاح کا لفظ. اور عربی زبان میں یاد رکھیے, فلاح اس کامیابی کو کہتے ہیں جو بڑی محنت اور جستجو کے بعد حاصل ہو. اس لیے کہ اسلام میں اچانک اور بلا وجہ حقیقی کامیابی کا کوئی تصور نہیں ہے کہ کوئی اچانک سے آپ کامیاب ہو گئے اور کوئی ریالٹی کو آپ نے فیس کیا ہی نہیں اور آپ بس کامیاب ہو گئے. یاد رکھیے, دنیا دار الامتحان ہے. اس میں کامیابی اسے حاصل ہوتی ہے جو باقاعدہ امتحان کا پرچہ دے, باقاعدہ امتحان دے اور پھر اپنی محنت کے بل بوتے پر کامیاب ہو جائے. دوسری بات, حقیقی کامیابی کی جو پہلی شرط ہے وہ ایمان ہے. اس کے بغیر دنیاوی معاملات میں تو کامیابی مل سکتی, یعنی آپ کو پیسہ مل جائے گا, عہدہ مل جائے گا, لیکن آپ سوچیے نا, یعنی دنیا کا جو پیسہ, عہدہ وغیرہ بغیر ایمان کے بھی مل سکتا ہے.
مگر آخرت میں کامیابی کی جو پہلی شرط ہے وہ ہے ایمان. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے ایمان کو اتنا مضبوط کر دے کہ جو ہمیں جنت میں لے جانے کا سبب بن جائے. دوسرے چیز الذین ہم فی صلاتہم خاشعون, وہ مومن جو اپنی نماز میں عاجزی کرنے والے. جنت میں جانے کی دوسری صفت نماز میں خشوع. خشوع نماز کی روح ہے. خشوع کی بنیاد پر ہی نماز کی قبول یا رد ہونے کا فیصلہ ہوتا ہے. نماز کی درجہ بندی بھی خشوع ہی کے حساب سے ہوتی ہے. آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی نا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو نماز کا ثواب کا صرف 10% ملتا ہے, کسی کو 5%, کسی کو 1%, اور کسی کی نماز اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے. تو خشوع نماز کی روح ہے, اس کے حساب سے آپ کی نماز کا تعین ہوتا ہے. تیسری بات کیا بتایا, والذین هم عن اللغو موردون, اور وہی جو لف کاموں سے منہ موڑنے والے, یعنی وہ لوگ لف باتوں فضول کاموں سے پرہیز کرتے ہیں. تیسری صفت بتا دی, مسلمان ایک خاص مقصد سے دنیا میں آیا, لہٰذا اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنی زندگی میں کوئی فضول کام کرے, کوئی فضول بات کر کے اپنا قیمتی وقت ضائع کرے. اور آپ کو یاد ہے امام ابن تیمیہ یا امام ابن القیم کیا کہتے تھے, اور مجھے ایگزیکٹ ان کا یا نام یاد نہیں آ رہا تھا, وہ کہتے تھے کہ یعنی وقت ضائع کرنا موت سے بھی زیادہ بڑا خسارہ ہے, کیونکہ جب انسان کو موت آتی ہے تو اپنے خالق سے مل جاتا ہے, لیکن اگر انسان وقت کو ضائع کرتا ہے تو دراصل وہ آخرت میں, جسے کہا جائے آپ آخرت میں خسارے کا باعث بنتی, مراد یہ کہ وہ اپنی آخرت سے غافل ہو جاتا ہے. اب چوتھی بات بتائی, زکوٰۃ والذین هم للزکوٰۃ فاعلون, اور وہی جو زکوٰۃ ادا کرنے والے. زکوٰۃ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے, اس کے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. اور آپ کو یاد ہے صحابہ رضی اللہ عنہم میں سے ابو بکر نے زکوٰۃ سے انکار کرنے والوں کو ان سے جنگ بھی کی تھی, ان سے کافر سمجھ کر ان سے جنگ بھی کی تھی. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی زکات بھی چوری کرنے والا, پھر کیا. والذین هم لفروجهم حافظون, اور وہی ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے, مگر اپنی بیویوں یا ان عورتوں پر جن کے مالک ان کے دائیں ہاتھ بنے ہیں تو بلا شبہ وہ ملامت کیے ہوئے نہیں. پھر جو اس کے سوا تلاش کرے تو وہی لوگ حد سے بڑھنے والے ہیں. زناکاری یا چکے کبیرہ گناہوں میں سے بلکہ اکبر الکبائر میں سے ایک گناہ ہے, اور اس کی سزا دنیا میں ضرور ملتی ہے. زنا میں معروف لوگوں سے ایک مسلمان کو نکاح کرنا حرام ہے, یعنی آپ دیکھیں نا جو لوگ اچھے ہیں معروف لوگ ہیں وہ زنا کار لوگوں سے نکاح نہ کریں, ایسا نکاح کرنا دراصل حرام ہے. آگے مزید بتا دیا کیا, والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون, اور وہی ہیں جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کا لحاظ رکھنے والے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس میں امانت داری نہیں, اور اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں جو وعدے کی پاسداری نہیں کرتا. اپنے آپ کو بس ایک ایک جسے کہا جائے آیت کی روشنی میں اپنے آپ کا جائزہ لیتی جائیے. پھر کیا, نمازوں کی حفاظت. والذین هم علی صلواتهم یحافظون, اور وہی ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اور نماز کی حفاظت کا مطلب ہے کہ اس کے وقت کی پابندی کرنا, طہارت کا خیال رکھنا, اور نماز پوری شرائط و آداب سے ادا کرنا. آپ کی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ آپ کو یاد ہے, کیونکہ جو لوگ شرائط کے ساتھ نماز نہیں ادا کرتے تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتے ہیں فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراءون, بس ان نمازیوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے جو اپنی نماز سے غافل اور جو دکھاوا کرتے ہیں. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اس لحاظ سے نماز پڑھے. تمام اوصاف کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون, یہی لوگ ہیں جو وارث ہیں, جو فردوس کے وارث ہوں گے. اللہم اجعلنا منهم, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جنت الفردوس دے دے. اللہم انا نسألوک الفردوس العالی فی الجنہ, اللہم آمین, اور ان تمام صفات کو اپنانے والا بنا دے. اس کے برعکس ہے کہ دنیا پر اسمال و دولت اور عیش و عشرت کو ہی اپنی کامیابی جو لوگ سمجھتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان اس صورت میں ان کو مخاطب کرتے ہوئے کیا فرمایا, اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِن مَالٍ وَبَنِينَ, کیا وہ گمان کرتے ہیں کہ ہم مال اور بیٹوں میں سے جن چیزوں کے ساتھ ان کی مدد کر رہے ہیں ان کے ذریعے ہم انہیں بھلائیاں دینے میں جلدی کر رہے ہیں, بلکہ وہ نہیں سمجھتے. ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ مال اور بیٹے تو دنیا کی زندگی کی رونق ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کو بڑی بھلائی مل رہی ہے, اللہ تعالیٰ خوش ہے, تو بات یہ کہ وہ سمجھتے ہی نہیں ہیں. بے شک وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے ڈرتے. مزید مومنوں کی صفات بتا دی کہ مومن کون ہوتا ہے, جو اپنے رب کے خوف سے ڈرنے والے, اور وہ جو اپنے رب کی آیات پر ایمان رکھتے ہیں, اور وہ جو اپنے رب کے ساتھ شریک نہیں کرتے, اور وہ کہ انہیں جو کچھ دیا اس حال میں دیتے ہیں کہ دل ڈرنے والے ہوتے ہیں کہ یقیناً وہ اپنے رب ہی کی طرف سے لوٹ
کرنے والے ہیں، یہ لوگ ہیں جو بھلائیاں حاصل کرنے میں جلدی کرتے ہیں. اصل بات یہ ہے، یو سارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، جو بھلائیاں حاصل کرنے میں جلدی کرتے ہیں اور یہی ان کی طرف آگے نکلنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ ساری صفات دے دیں، کیونکہ یہ ہیں بھلائی کرنے والے. دنیا میں اگر مال و دولت مل گئی تو آپ کو کیا لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ پر بڑا فضل اور کرم کیا ہوا ہے کہ دنیا کی نعمت پا کر بھی آپ اللہ کی نافرمانی کرتے جا رہے اور اللہ کی نعمت آپ پہ فرا گئی؟ تو بات یہ کہ یہ دنیا میں بھلائی نہیں ہے، اصل بھلائی یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے دے اور آپ اللہ کے خوف سے ان تمام کاموں کو بجا لائیں کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو حکم دیا. اب آگے سے کیا، انسان کی تخلیق کے مراحل پیدا کر بتا دیے کہ رحم مادر میں بچہ جن حالتوں اور کیفیت سے گزر کر ایک بچہ بنتا ہے اور پیدا ہوتا ہے. 1970 سے پہلے کوئی سائنٹسٹ نہیں جانتا تھا کہ الٹرا ساؤنڈ کی ایجاد کے بعد دیکھیے ڈاکٹرز اور سائنسدانوں کو ان چیزوں کا علم ہوا، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 1400 سال قبل اس بات سے آگاہ کر دیا تھا. اس ان یہ جو آیت ہے، ان آیات کو پڑھ کر کتنے سائنٹسٹ ہیں جو مسلمان ہو چکے ہیں. اور وہ آیت کیا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے انسان کو حقیر مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا، پھر ہم نے اسے قطرہ بنا کر ایک محفوظ ٹھکانے میں رکھا، پھر ہم نے اس قطرے کو ایک جمع ہوا خون بنایا، پھر ہم نے اس جمے ہوئے خون کو ایک بوٹی بنایا، پھر ہم نے اس بوٹی کو ہڈیاں بنایا، پھر ہم نے ان ہڈیوں کو کچھ گوشت بنایا، پھر ہم نے اسے ایک اور صورت میں پیدا کر دیا. سو بہت برکت والا ہے اللہ، برکت والا ہے اللہ، جو پیدا کرنے والوں میں سب سے اچھا ہے. اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا ہے؟ فتبارک اللہ احسن الخالقین، شکر کریں کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو اتنا اچھا بنایا، اس سے بڑھ کر تو کوئی پیدا کرنے والا ہے ہی نہیں. پھر بے شک تم اس کے بعد ضرور مرنے والے ہو، پھر بے شک تم قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے، جہاں زندگی ہے ساتھ ہی ساتھ موت بھی ہے، دونوں آپس میں پیئرز ہیں. تو پھر جب پیئرز ہیں تو پھر ایک دوبارہ زندگی ملے گی قیامت کے دن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی انسان سفر میں اس کی تخلیق سے اس کی ابتدا ہوئی، پھر منی کی شکل میں باپ کی پیٹ میں رکھ دیا گیا، پھر رحم مادر میں منتقل ہوا، پھر ایک جیتے جاگتے خوبصورت بچے کی صورت میں دنیا میں آیا، پھر یہاں طے شدہ وقت گزار لینے کے بعد موت کے دروازے کے ذریعے یہاں سے آگے منتقل ہو جائے گا، پھر قیامت کے دن اسے دوبارہ اپنی زندگی دی جائے گی. یہ پورے جسے کاجر مراحل ہیں جس سے میں اور آپ گزرتے جا رہے ہوں، ایک کے بعد ایک مرحلے آ رہے ہیں. اسی لیے اصل میں یہ سارے مراحل کیوں بتائے گئے، تاکہ انسان اللہ کی بڑائی کو بیان کرے، اللہ کا بندہ بنے، اللہ نے جس نے اس کو پیدا کیا اس توحید کو اپنے اندر راسخ کرے. اسی لیے آگے توحید کا ذکر آ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں صرف پیدا ہی نہیں کیا بلکہ ہماری ضروریات بھی مہیا کی. انسان کو کوئی ضرورت ایسی نہیں جسے اللہ نے پورا کرنے کا انتظام نہ کیا ہو. اسی لیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کیا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے تمہارے اوپر 7 راستے بنائے اور ہم کبھی مخلوق سے غافل نہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو بنا کے چھوڑ نہیں دیا، کیا کچھ ہمارے لیے زمین آسمان میں کیا کچھ نہیں رکھا، ساری ضروریات زندگی ہمارے لیے فراہم کی. اللہ تعالیٰ کبھی مخلوق سے غافل نہیں. اور ہم نے آسمان سے ایک اندازے کے ساتھ کچھ پانی اتارا، پھر اسے زمین میں ٹھہرایا، یقیناً ہم سے کسی بھی طرح لے جانے پر ضرور قادر ہے. پھر ہم نے تمہارے لیے اس کے ساتھ کھجوروں اور انگوروں کے کئی باغ پیدا کیے. رمضان کا مہینہ ہے، الحمدللہ کھجور کھاتے ہوں گے، انگور بھی دیکھتے ہوں گے. خوب اللہ کی بڑائی بیان کیجئے، تمہارے لیے ان میں سے بہت سے لذیذ پھل ہیں اور انہی سے تم کھاتے ہو، اور وہ درخت بھی جو دوری سینا سے نکلتا ہے تیل لے کر رکتا ہے، اور کھانے والوں کے لیے سالن بھی. سبحان اللہ، کتنا زیتون کا فائدہ ہے، کیسے دیکھے آپ اس کو سیلڈ میں ڈالتے ہیں، ویسے بیماریوں میں اس کو کتنا استعمال کرتے ہیں. اور بلا شبہ تمہارے لیے چوپاؤں یقیناً بڑی عبرت ہے، ہم تمہیں اس میں سے جو ان کے پیٹوں میں ہے پلاتے ہیں، کیسے دودھ پیتے ہیں، شکر ادا کرتے ہیں. آج تو آپ کو پتا ہے رمضان میں تو اکثر لوگ جسے کہتا ہے جو دودھ میں اکثر وہ افسا وغیرہ ملا کے پیتے ہیں نا، تو بات یہ کہ وہی بات ہے، ساری چیزیں آپ کو سکون دیتی ہیں، لیکن سکون اس وقت ہے اور صحیح حق اسی وقت ادا ہوتا ہے جب آپ مالک کا شکر ادا کریں. اور تمہارے لیے ان میں بہت سے فائدے ہیں، انہی سے تم کھاتے ہو، انہی پر اور کشتیوں پر تم سوار کیا جاتے ہو، کتنی نعمتیں. فبی ائی آلائی ربکما تکذبان، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان تمام نعمتوں کی شکر گزاری کر کے ان کا صحیح استعمال کر کے
اپنے رب کی بڑائی بیان کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. اب آگے سے انبیاء علیہ السلام کے قصے ہیں, جس طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم کو زندہ رکھنے کے لیے, اس کی ضرورت کے لیے ہر چیز پیدا کی, اسی طرح اللہ کی قدرت دیکھی ہے کہ انسان کی روح کی ضرورت کے لیے بھی ہدایت کا بندوبست کیا. اس کی روحانی تسکین کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو مبعوث کیا. جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی ربانی ہدایت کو اختیار کر لیا, وہ روحانی طور پر زندہ ہو گئے. اپنے آپ کو چیک کیجیے, آپ کی روح زندہ ہو گئی. اور یہ تو رمضان کا مہینہ ہے, اس میں تو روح کتنی ماشاءاللہ سراب ہوتی ہوں. انہوں نے دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی کامیابی حاصل کر لی, کیونکہ روح سراب تھی. تو جہاں دنیا کا جو مال و متاع استعمال کرنا تھا, یعنی دنیا سے جتنا فائدہ لینا تھا لیا, اور ساتھ ساتھ اپنی آخرت کی کامیابی کے حصول کے لیے بھی الحمدللہ اپنی روح کے ساتھ تعلق جوڑا. اور جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کی دعوت کو جھٹلا دیا, ان کی روح فنا ہو گئی, انہوں نے رب کی زمین میں زندہ رہنے کا حق کھو دیا. تب اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر عذاب مسلط کر دیا. نوح علیہ السلام کا تذکرہ, جب انسانیت راہ خدا سے بھٹک گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی رہنمائی کے لیے نوح علیہ السلام کو مبعوث کیا. انہوں نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی, مگر قوم کے سرداروں نے نہایت ہی برا رویہ اختیار کیا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, اور بلا شبہ یقیناً ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا, تو اس نے کہا, اے میری قوم, اللہ کی عبادت کرو, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں, تو کیا تم ڈرتے نہیں؟ یہ جو ڈر ہے نا, افلا تتقون, یہ انسان کو حرکت پر مجبور کرتا ہے. ایسا ڈر جو آپ کو حرکت پر مجبور کرے اور اس کے ذریعے سے آپ کا عمل بدلے, یہ ڈر تو بڑا اچھا ہے. ایسا ڈر جو آپ کو, جسے کہا جائے, پیرالائز کر دے, یعنی آپ کسی کام کے قابل ہی نہیں رہے. آپ دین سیکھے ہی نا, اتنا ڈر جائیں کہ لو اس میں تو اتنے ڈراوے, اور پھر آپ ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جائیں, اللہ مالک ہے. تو ایسا ڈر جس میں آپ پیرالائز ہو جائیں, کسی کام کے قابل نہ, یہ ڈر آپ کے لیے مفید نہیں ہے. اب کیا ہوا, اللہ تعالیٰ نے ان پر سیلاب کی صورت میں عذاب بھیجا, ایمان والوں کو ایک کشتی کے ذریعے بچا لیا, اور انکار کرنے والوں کو قتل کر دیا. پھر قوم سمود کا تذکرہ کیا, انہوں نے بھی اپنے نبی کو جھٹلایا اور عذاب الہی کے شکار ہوئے. اس کے بعد انبیاء کو جھٹلانے والوں کے انجام کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ثم ارسلنا رسولنا تترا کل ما جاء امت رسولها, پھر ہم نے اپنے رسول پہ در پہ بھیجے, جب کبھی کسی امت کے پاس اس کا رسول آیا, انہوں نے اسے جھٹلا دیا, تو ہم نے ان کی باس کو باس کے پیچھے چلتا کیا, اور انہیں کہانیاں بنا دیا. سو دوری ہو ان لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے, بس جو ایمان نہیں لائیں گے تو ان کے لیے بہت ہی خسارہ ہے. اب آگے سے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کا تذکرہ, پھر قریب ترین زمانے میں حق اور باطل کی ایک کشمکش جو موسیٰ علیہ السلام اور فرعون شاہ مصر فرعون کے درمیان ہوئی تھی, اس کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ثم ارسل موسیٰ واخاہ ہارون بآیاتنا وسلطان مبین, پھر ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی ہارون کو اپنی آیات اور واضح دلیل دے کر بھیجا فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف, تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ سرکش لوگ تھے, تو انہوں نے کہا, کیا ہم اپنے جیسے دو آدمیوں پر ایمان لے آئے, حالانکہ ان کے لوگ ہمارے غلام ہیں. تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا, تو وہ ہلاک کیے گئے, لوگوں میں سے ہو گئے. اور بلا شبہ یقیناً ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تاکہ وہ لوگ ہدایت پائیں. کتابیں کیوں آتی ہیں؟ تاکہ انسان ان کے ذریعے سے ہدایت پائے, اس کو پتا چلے کہ عمل صالح کیا ہے. یاد رکھیے, جو عمل صالح کا آغاز جو ہے نا, وہ حلال رزق سے ہوتا ہے, کیونکہ عقل حلال, یعنی حلال کھانے سے ہی عمل صالح کی توفیق ملتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اور ان کے ساتھ جو ایمان لانے والے تھے, ان کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا, یا ایھا الرسل کلوا من طیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم, اے رسولو پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو. جب آپ پاکیزہ کھانا کھائیں گے نا, طیب حلال رزق, جو آپ کو بذات بھی حلال ہو اور بالکسب بھی حلال ہو, یعنی کمائی کا ذریعہ بھی حلال ہوگا اور چیز بھی پاک اور صاف ہوگی, اس پر اللہ تعالیٰ نے کوئی حرام نہیں قرار دیا, تو آپ ایسی چیز کھائیں گے تو انشاءاللہ اس کا اثر آپ کے اعمال پر بڑھے گا, اور وہ کیا ہوگا, آپ نیک عمل کریں گے. یقیناً اسے جو تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پاکیزہ رزق عطا کر دے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک, اس دعا کو پڑھا کیجیے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو پاکیزہ طیب رزق دیں گے اور اس کا اثر آپ کے اعمال میں نظر آئے گا. اب آگے بتا دیا کہ تمام انبیاء کا دین ایک ہی تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِي, اور بے شک
ये तुम्हारी उम्मत है जो कि एक ही उम्मत, और मैं तुम्हारा रब हूँ, जो मुझसे डरो। फिर वो अपने मामले में आपस में कई ग्रुप होकर टुकड़े टुकड़े हो गए। हर ग्रुप के लोग इसी पर बहुत खुश हैं जो उनके पास है, सो तो उन्हें एक वक्त तक उनकी गफलत में रहने दे। कितना इंसान खुश होता है ना कि जो कुछ मिला बस खुश है, मौज मस्ती। तो अल्लाह ताला कह रहे इनको रहने दो गफलत में, बस इनको इसी तरह गुजरने दो। नूह अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अम्बिया का दीन एक ही था, और इनकी दावत भी यकसा थी। अम्बिया के मानने वालों ने जो अदियान मुख्तलिफ बना ली है वो बात ही लोगों की कारस्तानी है। देखिए ना, दूसरा इसका मतलब ये भी है कि तमाम अंबिया को मानने वाले एक जमात है, और तमाम अंबिया का इनकार करने वाले एक जमात है, और अंबिया को मानने वाले रब की रहमत और नेमत के हकदार है, और किसी भी नबी का इनकार करने वाले उसकी सजा का मुस्तहक है। इसीलिए तो बता दिया कि कैसे टुकड़े टुकड़े हो गए ना वो अपने मामले में, आपस में कई ग्रोह में टुकड़े टुकड़े हो गए। अल्लाह ना करे हम में से कोई भी अंबिया की लाई हुई तालीम को चुटला कर अपनी जात को, अपनी ख्वाहिशात को बड़ा मान कर अल्लाह की सजा का मुस्तहक बन जाए, बल्कि मैं और आप कैसे हूँ रब की रहमत और नेमत के हकदार बने। इसीलिए मुशरिकीन के ना मानने का सबब क्या था? इनका इंकार करना, चुटलाने की वजह कोई आप कोई नई बात लेकर आए थे? नहीं, बल्कि पिछली अंबिया कराम जो कुछ लेकर आए आप उसी को बयान कर रहे थे ना। और आप देखे ना, लेकिन इसके बावजूद लोग आपको क्या कहते, माशाल्लाह मजनू समझते थे और आपकी दावत का इनकार करते थे, हालांकि आप उनसे कोई मुआवजा भी नहीं मांग रहे थे। असल बात यह होती है कि क्यों सामने वाला हक की बात को नहीं ले रहा होता है, इसके पीछे उसकी ख्वाहिशात होती है, अपने नफ्स की पूजा होती है। इसी वजह से वो सामने वाले को डिनाई कर रहा होता है, और उस डिनाई करने के लिए मुख्तलिफ बहाने बना रहा होता है। अल्लाह ना करे हम में से कोई डिनाई करे और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करके रसूलों की बात को बहाने बना बना कर एतराजात का नमूना बना दे। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तबअल हक अहवाअहुम ला फसादत السماوات والارض ومن فيهن بل آتيناهم बेजिक्रिहिम फहुम अनजिक्रिहिम मुअरिदून। और अगर हक उनकी ख्वाहिशों के पीछे चले तो यकीनन सब आसमान और जमीन और जो कोई उनमें है बिगड़ जाए, मगर हम इनके पास उनकी नसीहत लेकर आई हैं तो वो अपनी नसीहत से मुंह मोड़ने वाले हैं। अल्लाह ना करे ख्वाहिशात के पीछे कैसे चल सकती हूँ, ये दुनिया अगर उसके मुताबिक चलती तो फिर दुनिया का निज़ाम कैसे कायम रहता। असल बात है कि इनको मुंह मोड़ना है ना नसीहत से, तो ये मोड़ने वाले हैं। अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको बेहतरीन अंदाज से नसीहत करने वाला बनाए। अब आगे से बताया कि दाई इस्लाम के लिए असल चीज क्या है, कि वो कैसे लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाएं। देखिए अम्बिया अलैहिस्सलाम वरसे में दरहम दिनार नहीं छोड़ते, बल्कि इल्म का वरसा छोड़ते हैं। मैं और आप अम्बिया के वारिस हैं। अल्लाह ताला ने मुझे और आपको तौफीक दी है कि मैं और आप दीन का छोटा मोटा काम करते हैं, दीन की बातें लोगों को बताते हैं, दीन के दाई हैं, तो लोगों से मेरा और आपका ताल्लुक कैसा होना चाहिए? बेहतरीन होना चाहिए ना। इस हवाले से अपने जहन में एक सुसूल रखिएगा कि जब आप किसी को दावत देते हैं तो ये अल्लाह की तरफ से आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि उसने आपको इस काम के लिए चुना है ना कि आप लोगों को दीन की दावत दें। लेकिन अगर सामने वाला आपके साथ अच्छा सलूक नहीं करता, आपके साथ बदतमीजी करता है, आपको डिनाई करता है, तो आप दावत देना तर्क नहीं करेंगे, बल्कि आप फिर भी लोगों को बुलाते रहें। क्यों? क्योंकि आप अल्लाह की खातिर ये इस फर्ज को अदा कर रहे हैं। ए दफा अबिल्लती ही अहसन सही अता नहनु आलमु बिमा यसिफून, इस तरीके से बुराई को हटा जो सबसे अच्छा है, हम ज्यादा जानने वाले हैं जो कुछ बयान करते हैं। और तू कह ए मेरे रब, क्या कितनी खूबसूरत दुआ है, वाकुर रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन वाऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून, कितनी प्यारी दुआ है ना। और क्या कहे तो, और तू कहे ए मेरे रब, मैं शैतानों की उकसाहटों से तेरी पनाह मांगता हूँ, और ए मेरे रब मैं इससे भी तेरी पनाह मांगता हूँ कि वो मेरे पास आ मौजूद हो। इस नसीहत में जब आप लोगों को करते ना तो शैतानों से पनाह मांगने का हुक्म इसलिए दिया कि शैतान दाई को भड़काता है, आपको भड़काएगा, गुस्सा दिलाएगा, जिसका नतीजा क्या होगा, मैं और आप दावत दीन को छोड़ देंगे और अल्लाह का एक फर्ज को तर्क कर देंगे। इसलिए अल्लाह ताला जो खिताब करने वाले हैं उनसे कहते हैं कि हुस्ने अखलाक से पेश आने के लिए, साथ साथ गुस्सा दिलाने और डिसार्ट करने वाला शैतान से अल्लाह की पनाह मांगे। क्यों? क्योंकि वो आपको गुस्सा दिलाएगा कि तुम क्यों इस काम को करती हो, तुम तो इतनी अच्छी अखलाक वाली हो, नमाज रोजा करती हो, क्यों लोगों को इस तरह अंदाज से नसीहत करती हो जिसकी वजह से वो तुम्हें, जिसे कहा जाए तुम्हें इतना बुरा भला कहते हैं। तो ऐसे मौके पर शैतान आपको तैश दिलाएगा, आपको गुस्सा दिलाएगा, आपको डिसहार्ट करने वाले जिसे कहा जाए काम कहेगा। ऐसे मौके पर आपने क्या करना है, शैतान से अल्लाह की पनाह में आने की दुआ करनी है फौरन। अल्हम्दुलिल्लाह आप ऐसे मौके पर दुआ मांगी, यही दुआ जो मैंने आपके सामने रखी, और फिर आप देखिएगा कि आपका गुस्सा एकदम ठंडा हो जाएगा, और जो काम है ना इंशाल्लाह वो चीजें करते रहेंगे कि लोगों के गुस्से दिलाने पर भी आप अपने काम को नहीं छोड़ेंगे। इसी तरह आप देखिए अगर ये काम करेंगे तो इसका फायदा मैदान-ए-महशर में भी होगा। अब क्या था कि मुशरिकीन ने अरब यौम
آخرت کو تو مانتے نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں اس کا خوف پیدا کرنے کے لیے میدان حشر کا ایک نقشہ کھینچا اور انہیں دکھا دیا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. پھر جب سور میں پھونکا جائے گا تو اس دن ان کے درمیان نہ کوئی رشتے ہوں گے اور نہ وہ ایک دوسرے کو پوچھیں گے. پھر وہ شخص اس کے پلے بھاری ہو گئے اللہم اجعلنا منہم تو وہی لوگ کامیاب ہیں، اور وہ شخص اس کے پلے ہلکے ہو گئے تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نقصان کیا. جہنم میں ہمیشہ رہنے والے ان کے چہروں کو آگ جھلسائے گی اللہم لا تجعلنا منہم، اور وہ اس میں تیوری چڑھانے والے ہوں گے. کیا میری آیتیں تم پر پڑھی نہ جاتی تھی تو تم انہیں چٹلایا کرتے تھے. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اس کیٹیگری میں آئے، کتنا برا انجام ہے. اور آپ دیکھیے کہ جو پڑھنے ہیں نا اس دن حق ہوں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں مجھے آگ یاد آئی تو میں رونے لگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کیا مجھے آگ یاد آئی تو میں رونے لگی کہ آپ قیامت کے روز اپنے اہل و عیال کو بھی یاد رکھیں گے یا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین جگہ تو ایسی مشکل ہے جہاں کوئی کسی دوسرے کو یاد نہیں رکھے گا. پہلی کیا ہے؟ میزان کے پاس، حتیٰ کہ آدمی کو پتہ چل جائے کہ اس کے اعمال کا وزن ہلکا ہے یا بوجھل. دوسرا نام ہے اعمال وصول ہونے کی جگہ پر، حتیٰ کہ آدمی کو معلوم ہو جائے کہ آدمی کو اس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملتا ہے یا بائیں ہاتھ یا پیٹھ کے پیچھے. تیسرا صراط کے پاس، یعنی پلے صراط کے وقت، جب وہ جہنم کے اوپر رکھا جائے گا حتیٰ کہ آدمی اسے عبور کر لے. اللہ اکبر، جب اس وقت کوئی ہمارے کام نہیں آئے گا. جن کی جس کو ناراض، یعنی اللہ کو ناراض کر کے جن کو خوش کرتے ہیں، تو دیکھیے کل کوئی ان تین اہم مقامات پر کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قبر کے عذاب سے، محشر کی سختیوں سے بچا لیں. دعا مانگا کیجیے اللہم قینی عذابک یوم تبعث عبادک، اے اللہ مجھے بچانا اس دن اپنے عذاب سے جس دن تو اپنے بندوں کو اٹھائے گا. اللہم آمین. انشاءاللہ سورہ النور پہ چلیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدنی سورت ہے. جب مسلمانوں نے مدینہ میں جمع ہو کر ایک حکومت قائم کر لی تو ضرورت کیا تھی کہ اسلامی اصولوں کے مطابق پورا معاشرہ قائم کیا جائے. کوئی بھی قوم اس وقت مضبوط نہیں ہوتی جب تک کہ ان کی معاشرت درست نہ ہو، اور معاشرت تب درست ہوتی ہے، مستحکم ہوتی ہے، جب تک کہ ان کا نظام، جو پورا سسٹم ہے، وہ درست نہ ہو. اور اس صورت میں مسلمانوں کو وہ تمام ان تمام سسٹم کی تعلیم دی گئی ہے. یہ سورہ 6 سن ہجری میں غزوہ بنو مستلق کے موقع پر نازل ہوئی. اس غزوے سے واپسی پر ایک بھیانک واقعہ پیش آیا جس سے پورے جو قوانین ہیں ان کی اہمیت اور ضرورت کو سامنے رکھا گیا. اس سے وہ ساری ضروریات واضح ہو گئی. غزوہ بنو مستلق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بھی تھی. واپسی پر قافلے نے ایک جگہ رات کو قیام کیا. صبح اٹھے تو سب لوگ قضاء حاجت کے لیے باہر گئے. عائشہ رضی اللہ عنہ بھی جسے کہا جائے اپنی قضاء حاجت کے لیے کافی دور چلے گئے. واپس ہوئی تو اچانک دیکھا کہ گلے میں پہنا ہوا ہار نہیں ہے، کہیں گر گیا. ہار کو تلاش میں واپس چل پڑی. قضاء حاجت والی جگہ سے ہار تو مل گیا، مگر جب واپس پہنچی تو قافلہ روانہ ہو چکا تھا. آپ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی میں اتنی دبلی پتلی تھی کہ میرا جسے کہا جائے وہ جو کچاوا ہوتا ہے نا اونٹ پر رکھنے والے افراد کو، معلوم ہی نہیں پا ہو سکا کہ اس کے اندر موجود ہیں کہ نہیں. قافلے تک پہنچنے کا میرے پاس کوئی ذریعہ نہ تھا، تو میں نے کیا کہ میں اس امید پر کہ اپنا خیمے والے جو خیمہ لگا ہوا تھا اسی جگہ پر بیٹھ گئی کہ جیسے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میری غیر موجودگی کی خبر ہوگی آپ فوراً مجھے لے جانے کا انتظام فرمائیں گے. مجھے بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی کہ جہاں بھی قافلہ قیام کرے وہ قافلے کی روانگی کے بعد پورے ایریا میں گھوم پھر کر دیکھا کرتے تھے کہ کہیں کسی کی کوئی چیز گری پڑی تو نہیں، وہ اٹھا کر مالک تک پہنچا دیتے تھے. جب وہ صحابی پھرتے پھراتے میرے قریب پہنچے تو میں سو چکی تھی اور نیند کی وجہ سے میرے چہرے سے پردہ ہٹ چکا تھا. اس نے مجھے پردے کے احکام آنے سے پہلے دیکھا ہوا تھا. اس نے مجھے پہچان لیا اور کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. اتنے فطرت پہ دینا ایسے موقع پر بھی پینک نہیں اور اللہ کو یاد کرنے لگے. ہم سب اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹائے جانے والے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ادھر رہ گئی ہے. اس نے اپنا اونٹ میرے قریب لا کر بٹھا دیا. میں چپ چاپ جسے کہا جائے اس پر سوار ہو گئے اور وہ مہار جو جو مہار ہوتی نا جو جو رسی ہوتی اس کو پکڑ کر چل پڑا. جب ہم قافلے کے ساتھ ملے تو کچھ منافقین نے مجھے دیکھ لیا تو انہوں نے باتیں بنانا شروع کر دی. تو اس صورت میں اسی واقعے کی بنیاد بنا کر اسلام کے جو قانون ہیں، قوانین ہیں، خاص کر آئینی قوانین کا تذکرہ کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں غیر شادی شدہ زانی کی سزا بیان کرتے ہوئے الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدہ.
जो जिना करने वाली औरत है और जो जिना करने वाले मर्द है, 100 दोनों में से हर एक को 100 कौड़ी मारो, और तुम्हें इनके मतलब अल्लाह के दिन में कोई नरमी ना पकड़े। अगर तुम अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखते हो, लाजिम है कि इनकी सजा के वक्त मोमिनों की एक जमात मौजूद हो। ये सजा उन लोगों की है, याद रखिए, जो गैर शादीशुदा और इस बुराई का इर्तिकाब कर बैठे। सही हदीस के मुताबिक जो शादीशुदा होने के बावजूद जिना का मर्द है, वो उसे एक जगह पर बांध कर या जमीन में गाड़ कर पत्थर मार मार के खत्म कर दिया जाएगा, रजम की सजा। क्यों? क्योंकि उसने नफसानी ख्वाहिश के हाथों मजबूर होकर यह हरकत नहीं की है। इसके पास अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए, पूरी करने के लिए तो बीवी मौजूद थी। इसके बावजूद अगर इसने ये हरकत की है तो ये सरासर फसाद विल अर्द और बगावत के जुमरे में आती है, और इसकी सजा हर माशरे में यही है। अब क्या है, जानी जो के गंदे होते हैं और माशरे को गंदा करने का सबब है, लिहाजा इसे निकाह में लाएंगे तो अपना घर और नस्ल खराब हो जाएगी। इसीलिए एक मुसलमान को इससे निकाह हराम करार दे दिया। अल्लाह ताला कह रहे अज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानिया औ मुशरिकतुन व ज़ानिया तो ला यनकिहु इल्ला ज़ानी औ मुशरिकुन व हुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन। ज़ानी मर्द निकाह नहीं करेगा मगर किसी जानिया औरत से या किसी मुशरिका औरत से। देखिए, जना को मुशरिक के साथ कर दिया, और जानिया औरत इससे निकाह नहीं करेगी मगर कोई जानी या मुशरिक, और ये काम ईमान वालों पर हराम कर दिया गया। लेकिन ना, इस आयत में वाजे कर दिया जना और शिर्क को बराबर करार दिया। अल्लाह सुबहाना व ताला हमें हमारी नस्लों को जना से बचाए। अब देखिए कि जना करना और इसकी सजा बहुत बड़े काम में से, इसमें इज्जत और जान तक चली जाती है। इसलिए जना साबित करने के लिए इस्लाम ने बहुत ज्यादा एहतियात इख्तियार की, और इस एहतियात के बगैर अगर कोई शख्स किसी पर जना की तोहमत लगा दे तो तोहमत लगाने वाले को सजा दी जाएगी। वल्लज़ीना यरमून अल-मुहसनात थुम्मा लम यातू बिअरबअति शुहदा, और वो लोग जो पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाए फिर 4 गवाह ना लाए तो उन्हें 80 कोड़े मारो। ऐसी जबान नहीं खोलने का कि आपने हर एक के बारे में जैसे कहा जाए जबान खोलना शुरू कर दी कि इसके ताल्लुकात इसके साथ हैं, तो पर बात यह कि ऐसी तोहमत लगाने पर अगर 4 गवाह नहीं है तो 80 कोड़े मारो, और उनकी गवाही कभी कबूल ना करो। और वही नाफरमान लोग हैं, मगर जो लोग इसके बाद तौबा करें और इस्लाह कर लें तो यकीनन अल्लाह बेहद बख्शने वाला निहायत रहम वाला। इसका मतलब क्या है कि अगर किसी के पास जुर्म जिना को साबित करने के लिए इस्लाम ने जो तरीक़ाकार वाज़े किया वो मुकम्मल नहीं होता, 4 गवाह नहीं है, तो देखने वाले को खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। अल्लाहु अकबर। फिर मजीद उनकी उखरवी सजा कि क्या, इन्नल लजीना यरमून अल मुहसनात अल गाफिलात अल मुमिनात, बेशक वो लोग जो पाक दामन बेखबर मोमिन औरतों पर तोहमत लगाते हैं वो दुनिया और आखिरत में लानत किए, यानी दुनिया में भी फिर दुनिया वाला आखिरा दुनिया और आखिरत में लानत किए गए, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है जिस दिन उनकी जबानें और उनके हाथ और उनके पाँव उनके खिलाफ उसकी शहादत देंगे जो वो किया करते थे। आज कितना मीडिया पे देखिए जो आवाजें बुलंद की जाती है एक दूसरे के साथ, जो गलत कस्म के ताल्लुकात अगर होते हैं ना होते हैं कितनी उड़ाई जाती है। और बाज़ात जिसे कहा जाए जैसे आम लोग भी इसका हिस्सा बन जाते हैं जो इतना मीडिया के साथ ताल्लुक नहीं रखते। आपस की गुफ्तगू में भी देखिए कैसे कैसे आंखों से इशारा होता है, कैसे कैसी जबानें खुलती हैं। अल्लाह ना करे हम में से कोई भी किसी तरह के स्कैंडल्स में अपना हिस्सा डाले और अपने लिए दुनिया और आखिरत में जैसे कहा जाए अजाब मोल, दुनिया में भी लानत और अजाब। देखिए कल क़यामत के दिन जबान हाथ सब बोलेंगे, गवाही देंगे कि किस किस के बारे में क्या क्या मैंने और आपने स्कैंडल्स में हिस्सा लिया। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस तरह की फाहिशात से महफूज रखे। अब आगे देखिए कि कावन और अपनी बीवी पर अगर तोहमत लगाए, लेकिन कावन का मामला आम लोगों से मुख्तलिफ है, आम शख्स को दूसरों से वो ताल्लुक नहीं होता जो कावन को अपनी बीवी से होता है ना, तो ऐसा देख लेने के बाद यकीनन वो अपनी बीवी के साथ कैसे जिंदगी बसर कर पाएगा। लिहाजा शरीयत ने इनका हुक्म अलग कर दिया। अल्लाह अकबर। वल्लज़ीना यरमून अज़वाजहुम वलम यकुन लहुम शुहदाउ इल्ला अन्फुसुहुम फशहादतु अहदिहिम अरबउ शहादातिन बिल्लाह इन्नहु लमिनस सादिकीन। और जो लोग अपनी बीवियों पर तोहमत लगाए और उनके पास कोई गवाह ना हो मगर वो खुद ही तो उनमें से और वो खुद ही तो उनमें से हर एक की शहादत अल्लाह की कसम के साथ 4 शहादतें हैं कि बिलाशुबा यकीनन वो सच्चों में से, और 5वीं बार ये कि उस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठों से है, यानी ये कहेगा और इस औरत से सजा को ये बात हटाएगी कि वो अल्लाह की कसम के साथ 4 शहादतें दे कि बिलाशुबा यकीनन वो मर्द झूठों से है, और 5वीं ये कि उस औरत पर अल्लाह का गजब हो अगर वो मर्द सच्चों से है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हम से
کتنا پیار کرتا ہے. ایسے رشتوں میں بھی جب اس انداز سے بات ہو رہی ہو تو کیسے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ طریقہ ہے جس کے ذریعے سے تم نے جو دیکھا ہے اپنی بیوی کو کرتے ہوئے, اس انداز سے اللہ کے حکم پر عمل کرو گے تو انشاءاللہ. پھر کہا جاتا ہے کہ یعنی جب انسان اس طرح سے کہے گا کہ اللہ کا غضب, تو آف کورس اتنی بڑی جسے کہا جائے اپنے لیے دعا مانگ رہا ہوں. اب آگے سے عائشہ رضی اللہ عنہا کے واقعے پر تبصرہ کیا جا رہا ہے کہ سیدہ عائشہ پر تہمت لگائی بلکہ مدینہ میں خوب جسے کہا جائے اس کی قبر مشہور ہو گئی, چند ایک سچے مسلمان بھی اس میں ملوث ہو گئے, انہوں نے بات سنی اور آگے بیان کر دی. اس پر تبصرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم ولا تحسبوہ شرا لکم بل ہو خیر لکم. بے شک وہ لوگ جو یہ بہتان لائے ہیں وہ تمہیں سے ایک تم ہی میں سے ایک گروہ ہے, اسے اپنے لیے برا مت سمجھو بلکہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے. ان میں سے ہر آدمی کے لیے گناہ میں سے وہ ہے جو اس نے گناہ کمایا, جس کے جس نے حصہ لیا اس کے لیے وہی گناہ ہے, اور ان میں سے جو اس کے بڑے حصے کا ذمہ دار بنا اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. کیوں نہ جب تم نے اسے سنا تو مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے نفسوں میں اچھا گمان کیا اور کہا کہ یہ سری بہتان ہے. میں اور آپ ایز اے دین کے دائی, ایز اے اسٹوڈنٹ آف نالج, کتنے اس طرح کے اسکینڈلس کو سنتے ہیں نا. ایسے موقع پر اس انداز سے کوئی کسی پر تہمت لگا رہا ہے تو میرا آپ کا فرض نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں حاضر مبین, جبکہ ہم جانتے ہوں اور ہم اس کے بارے میں جسے کہا جائے اچھی طرح قبر رکھتے ہیں. لیکن بعض اوقات آپ اس کے رشتوں میں کھٹے ہونے کی وجہ سے اس طرح سے بیوی شوہر پہ, شوہر بیوی پر الزام لگا رہا ہوتا ہے. اصل بات ہے کہ میرا اور آپ کا گمان اچھا ہونا چاہیے. اگر انسان اچھا ہے, پاک ہے, تو آپ اس کی صحیح گواہی دیں اور بتائیں کہ یہ صحیح بتانے. اگر وہ سچے ہوتے تو لازمن جسے کہا جائے چار گواہ پیش کرتے. جب انہوں نے اپنی بات پہ کوئی گواہی پیش ہی نہیں کی تو اے مسلمانوں, تمہیں ایسی بات ہرگز نہیں کہنی چاہیے تھی. عبداللہ بن ابی نے جو اتنا بڑا الزام لگایا, کوئی گواہ لے کر آیا, کچھ بھی نہیں, تو تمہیں ایسی ہر بات پر ہرگز جسے گاجہ توجہ نہیں دینی چاہیے تھی جس پر نہ تو کوئی گواہی تھی اور نہ ہی اس کا تمہیں کچھ علم تھا. تو تم اسے معمولی سبات سمجھ کر کرتے رہے, جبکہ اللہ کے ہاں کسی پر تہمت لگانا بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی کسی پر ہو بھی, خاص کر اس انداز سے کسی بیوی کسی شوہر پر کسی آپس کے رشتوں میں تہمت لگا کر زندگیوں کو تباہ کرے. اسی لیے فرمایا وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُمْ قُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا أَن نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبْحَانَكَ هَذَا بُهْتَانٌ عَظِيمٌ. اور کیوں نہ جب تم نے اسے سنا تو کہا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ کلام کریں, پاتو پاک ہے, یہ بہت بڑا بہتان ہے. اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو ایسے موقع پر حق کا ساتھ دینے والا اور بہتان سے بچنے والا بنا دے. اللہم آمین. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اس طرح کے بہتان میں انوالو ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ساتھ ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا وہ کیا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا, جادو سیکھنا اور کرنا وغیرہ, حق کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ جان کو قتل کرنا, سود کھانا, یتیم کا مال کھانا, جنگ کے دن بھاگنا, اور مومنہ پاک دامن بے خبر عورتوں پر تہمت لگانا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسے کاموں سے بچا لے جو واقعی اس انداز لوگوں کی عزتوں سے کھیلتے ہیں. اب آگے سے اللہ تعالیٰ نے منافقین کی سزا کا بتا دیا کہ منافقین نے اسلام کے مقدس اور پاک کی معاشرے میں بے حیائی پھیلا کر اسے گندا کرنا چاہا, تو اللہ تعالیٰ ان کی سزا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. بے شک جو لوگ پسند کرتے ہیں کہ ان لوگوں میں بے حیائی پہلے جو ایمان لائے ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے, اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. اللہ اکبر. اب ہوا یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی پاکیزگی نازل فرما دی اور مسلمانوں میں سے جو لوگ اس میں ملوث ہوئے تھے انہیں سزا بھی دی گئی, تو ان میں سے ایک وہ شخص تھا جو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا رشتہ دار تھا, اس کے گھر کا خرچہ بھی وہی اٹھاتے تھے. انسانی نفسیات کے مطابق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اس شخص پر بہت غصہ آیا, تو آپ نے کہا اللہ کی قسم آئندہ میں اسے ایک روپیہ بھی نہیں دوں گا. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے ایک نفسیاتی اصول سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سمجھا کہ یہ تمہارا قسم اٹھانا درست نہیں. کتنا نیچرل ان کا ایکشن تھا نا, ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ احسان کرے تو اور آگے سے ہمیں اتنی بڑی اس کی طرف سے لاپرواہی یا غلط حرکت ملتی ہے, تو عموماً ہمارا ریئیکشن بھی یہ ہوتا ہے نا. لیکن اللہ تعالیٰ دیکھیے فوراً آیات کو نازل کر دیتے ہیں وَلَا يَأْتِ الْأُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ
واللہ غفور رحیم. اور تم میں سے فضیلت اور وسعت والے اس بات سے قسم نہ کھا لے کہ قرآن قرابت والوں اور مسکینوں اور اللہ کی راہ میں حج ہجرت کرنے والوں کو دیں, اور لازم ہے کہ معاف کر دیں اور درگزر کر دیں. آپ بھی یہ دو کی ورڈ لکھ دیں, کیا ولیعفو ولیصفحو, انشاءاللہ. اور کس وجہ سے کیا تم نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں بخشے, ہم میں سے کون ہے جو نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ تو ہم سب کو بخش دے, ہم نے سب کو معاف کیا, سب کو درگزر کیا. آپ سب بھی اپنی اپنی جگہ بولیں. اور اللہ بھی حد بخشنے والا نہایت مہربان ہے. ہم آپ دیکھیے ایسے واقعات سے بچاؤ کے لیے دوسروں کے گھروں میں داخلے کے احکام بھی ساتھ ساتھ بتا دیے, کیونکہ اس طرح کے واقعات آپس میں بے تکلفی کی وجہ سے بہت عام ہو جاتے ہیں نا. تو یاد رکھیے ایسے واقعات میں, یعنی اس کے حوالے سے بھی ہمیں احکامات بتا دیے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اپنے گھروں کے سوا اور گھروں میں داخل نہ ہو یہاں تک کہ انس معلوم کر لو اور ان کے رہنے والوں کو سلام کہو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. پھر اگر تم ان میں سے کسی کو نہ پاؤ تو ان میں داخل نہ ہو یہاں تک کہ تمہیں اجازت دی جائے, اور اگر تم سے کہا جائے واپس چلے جاؤ تو واپس جاؤ, یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ. اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو اسے خوب جاننے والا ہے. اللہ اکبر. آج ہم یہ کہہ دیا جائے کسی کے دروازے سے کہ واپس چلے جاؤ, ابھی موڈ نہیں ہے, ابھی نہیں آ سکتے, تو ہم کتنا ناراض ہوتے ہیں. اسلام کو اگر پڑھتے, اس کتاب کو اپنے ہاتھوں سے کھولتے, اس کے مطابق زندگی اختیار کرتے, تو آج ہم میں سے کوئی آپس کے رشتے ناراض ہوتے نہیں ہوتے. اتنے واضح احکامات ہیں نا. آپ دیکھیے کہ سلام کی بھی دو قسمیں, ایک سلام اجازت لینے کے لیے ہوتا ہے, یہ دوسروں کے گھر کے ساتھ ہے, دوسری قسم دعا ہے, اور یہ اپنے گھر دوسروں کے گھر میں داخل ہوتے وقت کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرتا ہے تو شیطان اپنے ساتھی سے کہتا ہے یہاں سے چلو, اب ہم یہاں نہیں رہ سکتے. تو اس سلام کو آباد کیجیے, یعنی اپنی آغاز صبح آپس میں رشتوں میں سلام سے کیجیے. الحمدللہ آپ دیکھیں گے کہ شیطان جسے کہا جائے اس گھر میں جسے کہا جائے داخل نہیں ہوگا. البتہ بھی آباد جو گھر ہیں وغیرہ میں داخل ہونے پر ان اصولوں کی پابندی لازمی نہیں. اب آگے سے غسل بصر کا حکم دیا جا رہا ہے. غد بصر اسلامی معاشرے میں حیا داری پیدا کرنے کے لیے مردوں اور خواتین کو بازار میں چلتے وقت اپنی نگاہیں جھکا کر چلنے کا حکم دیا جا رہا ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون. مومن مردوں سے کہتے ہیں اپنی کچھ نگاہیں نیچی رکھیں, اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے, بے شک اللہ اسے پوری طرح باخبر ہے جو وہ کرتے ہیں. اور مومن عورتوں سے بھی کہتے ہیں اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. آپ سوچیے معاشرے میں اس طرح کے فتنے عام طور پر اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب خواتین زیب و زینت اختیار کر کے ننگے منہ باہر نکلتے ہیں. اس لیے اس فتنے کی جڑ کو کاٹنے کے لیے زینت کے اظہار سے منع اور باہر جانے کے کچھ آداب بتا دیے. نمبر ون, اپنی زینت ظاہر نہ کریں مگر جو اس میں ظاہر ہو جائے. اور کیا, اپنی اوڑھنیاں اپنے گریبانوں پہ ڈالے رہیں اور اپنی زینت ظاہر نہ کریں. نمبر تھری, البتہ محرم مردوں, اپنی خواتین اور اپنے غلام اور ایسے بوڑھے مرد جن کی شہوت ختم ہو چکی ہے اور ایسے بچے جو عورتوں کے پردے کی باتوں سے واقف نہیں ہوئے, ان کے سامنے یہ پابندی اس انداز سے لاگو نہیں ہوگی. پھر کیا, چلتے ہوئے اپنے پاؤں زمین پر نہ مارے تاکہ ان کی وہ زینت جو وہ چھپاتی ہیں ظاہر نہ ہو. البتہ پانچواں بتا دیا کہ وہ بوڑھی خواتین جو پردے کے احکام پر سختی سے عمل نہ بھی کریں تو کوئی حرج نہیں ہے. بہت اولڈ ہو گئی ہیں, 90+ ہیں, 80+ ہیں, کوئی خواہشیں موجود نہیں رہی ہیں, لیکن اگر 80-90 ہیں لیکن دل ابھی زندہ ہے تو پھر تو لاگو ہو جائیں گے, لیکن اگر خواہش مر گئی ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے. تو یہاں پہ بتا دیا. اور خاص کر دیکھیے جو یہ جو غد بصر ہے, نگاہوں کو نیچی رکھنا, جب تک میں اور آپ اپنی نگاہوں کی حفاظت نہیں کریں گے یاد رکھیے بات نہیں بنے گی. اصل بات ہے کہ نا میں اور آپ اس چیز کو بہت لائٹ لیتے ہیں. دیکھیے آنکھ سے جب انسان دیکھتا ہے نا تو یہیں سے ساری بربادی کے راستے کھلتے ہیں. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ نگاہوں کو جہاں نیچے رکھنے کا حکم دیا ہے, اللہ کے نبی نے اس بات کو حدیث سے بھی واضح کیا ہے. حضرت فضل بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حجۃ الوداع کے موقع پر منا آتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ساتھ سوار تھا. اسی دوران میں قبیلہ قسم کی ایک خوبصورت سی عورت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ پوچھنے آئی. فضل بھی اس عورت کی طرف دیکھنے لگے, اس کا حسن و جمال ان کو بھلا معلوم ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مڑ کر دیکھا تو فضل اسے دیکھ رہے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ پیچھے لے جا کر فضل کی تھوڑی پکڑی, ان کی چن پکڑی اور ان کا چہرہ دوسری طرف کر دیا, اور اس طرح پریکٹیکلی بتا دیا کہ نظر کو کہاں رکھنا ہے. یاد رکھیے جو
جو چیز نظر سے شروع ہوتی ہے نا, تو وہ یعنی کہ نظر کا جو ہے نا انسان کی شرمگاہ کے ساتھ تعلق ہے. لیکن جو بات نظر سے چلتی ہے وہ نظر تک نہیں رہتی, بات نظر سے چلتی ہے, پھر نظر سے آگے بڑھ کر گفتگو کا سلسلہ, اور پھر گفتگو سے آگے بڑھ کر ملاقات کا, اور ملاقات یعنی جو بات نظر سے شروع ہوتی وہ شرمگاہ اس کی تکمیل کر دیتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, کیا آدم کے بیٹے پر اس کے زنا کا حصہ لکھ دیا گیا ہے جس سے وہ لامحالہ پہنچے گا. آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے, کانوں کا زنا بری باتوں کو سننا, زبان کا زنا کلام کرنا, ہاتھ کا زنا پکڑنا, پاؤں کا زنا چلنا, دل کا زنا عرض اور تمنا کرنا ہے, پھر شرمگاہ اس کی تصدیق یا تکذیب کر دیتی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, اے علی, ایک نظر پڑ جائے تو دوسری بار مت اٹھانا, کیونکہ تمہارے لیے پہلی نظر معاف ہے, دوسری نہیں. کتنے ہی افراد ہیں جن کی پہلی نظر ہی نہیں ختم ہوتی, یعنی نظر پڑی اور دیکھتے کہ دیکھتے ہی رہ گئے, اور کتنے واقعات آپ کو ایسے تاریخ میں ملتے ہیں. جب کالجز میں دیکھے, یونیورسٹی میں دیکھے, کو ایجوکیشن میں دیکھے, لڑکے لڑکیاں کیسے راستوں میں بیٹھ جاتے ہیں, ایک دوسرے پہ ریمارکس پاس کرتے ہیں نا, سمجھتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری ہے. یاد رکھیے, ہم میں سے کوئی اللہ نہ کرے اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہو, اللہ نہ کرے راستوں میں بیٹھے, تو اس کا حق ہے کہ ہر راستے میں, آپ کو پتہ ہے راستے کا حق کیا ہے نا, کہ جب آپ جب راستے میں بیٹھے تو نظر نیچی رکھے, راہگیروں کو نہ ستائیں, سلام کا جواب دیں, بھلائی کا حکم دیں, برائی سے روکے. لیکن آج دیکھیے, اس قد بسر کا حکم پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے کتنے فتنے جنم لیتے ہیں. جب کبھی انسان اپنی نظر اٹھاتا ہے تو کتنی دنیا کی خوبصورتیاں دیکھتا ہے نا. ایک مرد کے لیے عورت سب سے بڑا فتنہ, کتنا عورت اپنی آپ کو بنا سنگار کے اتنا زیادہ بن ٹن کے نکلتی ہے, اتنا پرفیوم, اتنی جسے کہا جا کر ابایا بھی ہے تو کیا کچھ اس کے اندر جڑی بوٹیاں لگی ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا لے, اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی نگاہ کی حفاظت فرمائے, اللہم آمین. ہمارے بچوں کی کیوں عبادت میں دل نہیں لگتا؟ کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا, جس مسلمان کی نظر پہلی مرتبہ کسی مسلمان عورت کی خوبصورتی پر پڑے اور وہ اپنی نگاہ نیچی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کی عبادت میں مٹھاس پیدا کر دیتے ہیں. آج کیوں نہیں ہماری نمازوں میں مٹھاس ہے؟ ہمارے بچے کیوں نہیں دل کی گہرائی سے عبادت کرتے؟ کیونکہ وہ لذت ہی چلے گئے, وہ نگاہ ہی کہیں اور ہے, اور نظر بازی دراصل ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے. جو مجھ سے ڈرتا ہو اسے چھوڑ دے گا اور میں اس کے دل میں ایمان کی لذت پیدا کر دوں گا. آج میں اور آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کے دل میں آپ کا ایمان زندہ ہو جائے, تو اپنی نظروں کو نیچے جھکا لیجیے. آپ دیکھیں گا کہ آپ کے جسے کہتے ہیں آپ کی عبادت میں, آپ کی زندگی میں کتنا زیادہ جسے کہتے ہیں لذت آئے گی. مراد یہ کہ آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق چلیں گے اور اس میں ایک لذت محسوس کریں گے کہ یہ اللہ کا حکم ہے. لیکن اس کے برعکس دیکھیے آج معاشرے کا حال کیا ہے. اور اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں جو کہ دل ہلا دینے والی ہے, حافظ ابن قیم رحمہ اللہ نے ایک نوجوان کا تذکرہ کیا جو مصر میں رہتا تھا, ایک مسجد کا مؤذن تھا, بہت خوبصورت عربی لڑکا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے اسے بہت کم عمر میں یہ نعمت دی تھی کہ وہ اللہ کے نام کو بلند کر سکے. مسجد کے جس مینار پر چڑھ کر وہ اذان دیا کرتا تھا. ایک روز اذان دیتے ہوئے اس کی نظر نیچے ایک لڑکی پر پڑ گئی. وہ لڑکی عیسائی تھی, کرسچن تھی. وہ مینار سے اترا اور سیدھا اس کے گھر چلا گیا. لڑکی نے پوچھا, یہ بتاؤ تم یہاں کیوں اور کیسے آئے ہو؟ اس نے کہا, تمہاری محبت مجھے یہاں کھینچ لائی ہے. اس نے کہا, میں تمہاری آرزو کبھی نہیں پوری کر سکتی اس لیے کہ تم مسلمان ہو اور میں کرسچن ہوں. اس نے کہا کہ میں تمہاری بات پر غور کرنے کے لیے تیار ہوں. لڑکی نے کہا, غور کر کے دیکھ لو, میں بھی عیسائی ہوں, میرے والد بھی کرسچن ہیں, میرے خاندان کے تمام افراد کرسچن ہیں. میرے والد صرف اسی صورت میں نکاح پر آمادہ ہو سکتے ہیں جب تم اپنا دین چھوڑ دو گے. لڑکی نے عیسائیت اختیار کر لی, کرسچن بن گیا. ایک رات وہ سونے کے لیے اپنے گھر کی چھت پہ گیا, اس کا پاؤں پسلا, نیچے آ گرا اور مر گیا. ابھی نکاح بھی نہیں ہوا تھا, یوں اس نکاح پر اس کی قدرت بھی نہ ہوئی اور ایمان بھی چلا گیا. اللہ ہوا, ایک نظر پڑی اور کیسے جسے کہا جائے ایمان چلا گیا. دعا کیجیے, یہ دعا کثرت سے پڑھا کیجیے, اپنے بچوں کو سکھائیے, خود بھی پڑھیے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کی حفاظت کرے گا اور آپ کے بچوں کی بھی. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی و من شر بصری و شر لسانی و شر قلبی و شر منی. اے اللہ, میں اپنی کان, آنکھ, دل, زبان اور منی کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو اپنی پناہ میں لے لے اور اس شر سے ہم سب کو, امت مسلمہ کو محفوظ کر دے. اللہم آمین. اب آگے سے بتا دیا کہ کیا کرنا ہے, کہ ان بچوں سے بھی پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی ان بچوں سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں جو عورتوں کے پردوں کی باتوں سے واقف نہیں. یعنی غور کریں, اس میں اللہ تعالیٰ نے بچے کی عمر یا بلوغت کی حد نہیں لگائی, بلکہ فرمایا جب تک بچہ بچہ ہے, یعنی اسے عورتوں کے معاملات کا علم نہیں, تب تک اسے پردہ نہ کیا جائے. تو حرج نہیں ہے جب ان سے چیزوں کا, ان کو ان تمام چیزوں کا علم ہو جائے, تو اس پر پردے کے معاملے میں وہی احکام لاگو ہوں گے جو بڑوں پر لاگو ہوتے ہیں. اب آگے سے بیڈ روم کے احکامات بتا دیے کہ اپنے گھر میں دوسرے کے بیڈ روم یعنی خلوت والے کمرے میں
اجازت لے کر داخل ہو، حتیٰ کہ چھوٹے بچوں کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ نماز فجر سے پہلے، دوپہر کے آرام کے وقت اور نماز عشاء کے بعد سونے کے وقت تمہاری خلوت والے کمرے میں داخل نہ ہو، لیکن اجازت لے کے داخل ہو. ان تین اوقات میں عام طور پر، عمومی طور پر انسان کیا کرتا ہے، لباس اتار کر سونے کا لباس پہن لیتا ہے نا. تو ایسے موقع پر ان احکامات کے پاس آرے کی جائے، یا ایوہ الذین آمنوا لیستعذنکم الذین ملکت ایمانکم. اے لوگوں، تو ایمان لائے ہو، لازم ہے کہ تم سے اجازت طلب کریں وہ لوگ جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہوئے، اور وہ بھی جو تم میں سے بلوغت کو نہیں پہنچے، تین بار فجر کی نماز سے پہلے، اور جس وقت تم دوپہر کو اپنے کپڑے اتار دیتے ہو، اور عشاء کی نماز کے بعد. یہ تین تمہارے پردے کے وقت ہیں، ان کے بعد تم پر کوئی گناہ نہیں اور نہ ان پر تم پر کثرت سے چکر لگانے والے ہیں. تمہارے بعض بعض پر اس طرح تمہارے لیے آیات کھول کر بیان کرتا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا، کمال حکمت والا ہے. اور جب تم میں سے بچے بلوغت کو پہنچ جائے تو اسی طرح اجازت طلب کریں جس طرح وہ لوگ اجازت طلب کرتے رہے جو ان سے پہلے تھے. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کھول کر بیان کرتا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا، کمال حکمت والا ہے. اللہ اکبر. بچوں کو بھی آداب سکھا دیے نا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ میں اور آپ اپنے بچوں کو یہ احکامات سکھائیں. اب جب تک انسان کی نفسانی خواہش پوری ہونے کا انتظام نہ ہو، تب تک پردے کرنے پر جتنی بھی سختی کر لی جائے بے فائدہ. اسی لیے پردے کے احکام کے ساتھ ساتھ یہ بھی حکم کر دیا کہ آپ کے معاشرے میں جو لوگ بلا نکاح زندگی گزار رہے ہیں، ان کے نکاح کرنے کی کوشش کریں. اور کیا کہا، وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ، اور اپنے میں سے بے نکاح مردوں عورتوں کا نکاح کر دو، اور اپنے غلاموں اور اپنی لونڈیوں سے جو نیک ہیں ان کا بھی نکاح. اگر وہ محتاج ہوں گے تو اللہ انہیں اپنی فضل سے غنی کر دے گا، اور اگر اللہ وسعت والا، سب کو جاننے والا ہے، تو میرا اور آپ کا کیا کام ہے؟ یہ نکاح کرنے کے اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ جو لوگ بے نکاح ہیں ان کے نکاح کر دو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس میں حصہ ڈالنے والا بنائے. اب آگے سے لونڈیوں پر حجاب کی وہ پابندی نہیں جو ایک آزاد عورت پر ہے، اور اس کے ارتکاب زنا کی سزا بھی آزاد عورت سے آدھی ہے. یعنی 50 کوڑے بعد بھی حیا لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھانا چاہا اور اپنی لونڈیوں سے پیشہ کراتے تھے. ان کو تنبیہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ، اور اپنی لونڈیوں کو بدکاری پر مجبور نہ کرو اگر وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہیں، تاکہ تم دنیا کی زندگی کا سامان طلب کرو جو انہیں مجبور کرے گا. تو یقیناً اللہ ان کے مجبور کیے جانے کے بعد بے حد بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے. ہم آگے سے دیکھیں اسلامی نظام کے حوالے سے مومن اور منافق کا فرق بتا دیا. کیا، وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ. کیا کہا جا رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور رسول پر ایمان لائے اور ہم نے حکم مان لیا، پھر ان میں سے ایک روز کے بعد پھر جاتا ہے، یہ لوگ ہرگز مومن نہیں. اور جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، تو اچانک ان میں سے کچھ لوگ منہ موڑنے والے. اس کے برعکس دیکھیے مومن کا رویہ، اِنَّمَا كَانَ قَوْلُ الْمُؤْمِنِينَ اِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ أَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. ایمان والوں کی بات، جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، تو اس کے سوا نہیں ہوتی کہ وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، اور یہی لوگ فلاح پانے والے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسی فلاح دے دے کہ میں اور آپ ہر پکار پر سمینا و اطانا کہہ دے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے مومن اور کافروں کی مثال کو تمثیل کے ساتھ بیان کیا. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ويذكر فيها اسمه ويسبح له فيها، ان عظیم گھروں میں جن کے بارے میں اللہ نے حکم دیا کہ وہ بلند کیے جائیں اور میں اس کا نام یاد کیا جائے، اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. ان میں صبح و شام وہ بڑی شان والی مرچیں اللہ کے ذکر سے اور نماز قائم کرنے اور زکات دینے سے نہ کوئی تجارت غافل کرتی ہے نہ کوئی خرید و فروخت، اور وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی، تاکہ اللہ انہیں اس کا بہترین بدلہ دے جو انہوں نے کیا، اور انہیں بھی انہیں اپنی فضل سے زیادہ دے، اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے. اللہم انی اسالوک من فضلک و رحمتک فانہ لا یملکھا الا انت. پھر کافروں کی مثال بیان کی، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے اعمال کسی چٹیل میدان میں ایک سراب کی طرح ہے، جسے سخت پیاسا آدمی پانی خیال کرتا ہے، یہاں تک کہ جب اس کے پاس آتا ہے تو اسے کچھ بھی نہیں پاتا، اور اللہ کو اپنے پاس پاتا ہے تو وہ اسے اس کا حساب پورا پورا چکا دیتا ہے، اور اللہ بھی بہت جلد حساب کرنے والا ہے. اللہم حسبنا حساب یسیرا. یا ان اندھیروں کی طرح جو نہایت گہرے سمندر میں ہو، جسے ایک موج ڈھانپ رہی ہو، جس کے اوپر ایک اور موج ہو، جس کے اوپر ایک بادل ہو، کئی اندھیرے ہوں جن میں سے باز باز کے اوپر ہوں، جب اپنا ہاتھ نکالے تو قریب نہیں ہے کوئی اسے دیکھے، اور وہ شخص اس کے لیے اللہ کوئی نور نہ بنائے، اس کے لیے کوئی بھی نور نہیں. دعا کیجیے جو مجھے اور آپ کو اس قرآن کا نور ملا، اس کے سائن میں اور آپ زندگی گزار کے ان اندھیروں سے نکلے. آگے سے اللہ کی قدرت کی نشانی کا ذکر کر دیا. اللہ تعالیٰ، ان اللہ یسبح له من في السماوات والأرض،
کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ اس کی تسبیح کرتے ہیں جو آسمان و زمین میں اور پرندے پر پھیلائے ہوئے، ہر ایک نے یقیناً اپنی نماز اور تسبیح جان لی، اور اللہ اسے خوب جاننے والا جو وہ کرتے ہیں۔ دعا کیجیے کہ میں اور آپ بھی خوب خوب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے والے اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے بن جائیں۔ باتیں سے اسلام صرف آخرتی کامیابی کا دین نہیں بلکہ دنیا میں بھی ترقی کا ضامن، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں سے اسلامی احکام پر عمل کرنے کی عوض حکومت اور خلافت کا وعدہ کیا۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، اللہ نے ان لوگوں سے جو تم میں سے ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیا وعدہ کیا کہ وہ انہیں زمین میں ضروری جانشین بنائے گا، جس طرح ان لوگوں کو جانشین بنایا جو ان سے پہلے تھے، اور ان کے لیے ان کے اس ان کو ضرور اقتدار دے گا جسے اس نے ان کے لیے پسند کیا، اور ہر صورت انہیں ان کے خوف کے بعد بدل کر امن دے گا۔ اللہ تو اس کووڈ میں بھی ہم سب کو امن دے دے، وہ میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، بس اللہ ہم تجھ تیری عبادت کرنے والے بن جائیں، اور جس نے اس کے بعد کفر کیا تو یہی لوگ نافرمان ہے۔ اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی بھی اس انداز سے ناشکری کرے۔ اب آخر میں رسول کو بلانے کے آداب اور مخالفت کی سزا بتا دی، رسول کو انہیں اللہ کا نمائندہ، اس کی ہر بات اللہ کی بات ہوتی، اس لیے میرے اور آپ کے لیے کیا اس کا ادب کرنا، اس کی اطاعت کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، رسول کے بلانے کو اپنے درمیان اس طرح نہ بلا لو جیسے تمہاری باس کا باس کو بلانا، بے شک اللہ ان لوگوں کو جانتا جو تم میں سے ایک دوسرے کی آڑ لیتے ہوئے کھسک جاتے ہیں، سو لازم ہے کہ وہ لوگ ڈریں جو اس کا حکم ماننے سے پیچھے رہتے کہ انہیں کوئی فتنہ آ پہنچے یا انہیں دردناک عذاب آ پہنچے۔ آج ہم سنت سے مطلب توڑتے ہیں نا اپنے آپ کو، الگ کرتے تو یقین کریے فتنے میں آ پہنچتے ہیں۔ میں اور آپ چاہتے ہیں نا کہ فتنہ ہماری زندگی میں نہ آئے، تو جہاں قرآن کی جسے کہا جب باتوں کو مانے وہاں سنتوں کو اپنی زندگی میں لازم کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو دردناک عذاب سے بچائے۔ آخر میں سورۃ الفرقان جو کہ مکی سورت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کی پہلی آیت میں قرآن کو فرقان کہا گیا، یعنی حق اور باطل کے درمیان فرق کر دینے والی سورت کا جسے کہا جائے آغاز اللہ کی تعارف سے ہوتا ہے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، بہت بابرکت ہے، بہت برکت والا وہ جس نے اپنے بندے پر فیصلہ کرنے والی کتاب اتاری، کیوں؟ تاکہ وہ جہانوں کے لیے ڈرانے والا ہو، وہ ذات کے اسی کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے، اور اسی نے نہ کوئی اولاد بنائی نہ کبھی اس بادشاہی میں کوئی اس کا شریک رہا، اور اس نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کا اندازہ مقرر کیا، پورا اندازہ مقرر کرنا۔ اس کے برعکس دیکھے مشرکین کے جو جھوٹے معبود کا تقابل کر کے توحید مجھے اور آپ کو سمجھا دیا، واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، اور اللہ کے مقابلے میں انہوں نے کئی اور معبود بنا لیا، ان کی حالت یہ ہے کہ وہ کوئی چیز پیدا نہیں کرتے بلکہ وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، اور اپنے لیے نہ کسی نقصان کے مالک ہے اور نہ نفع کے، نہ کسی موت کے مالک اور نہ زندگی کے اور نہ اٹھائے جانے کے، تو کیسے وہ معبود ہو سکتے ہیں نا؟ اب بتایا قرآن کے متعلق کافروں کا نظریہ، اور اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا قال اساطير الاولين، اور کافر کہتے ہیں یہ قرآن پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں جو اس محمد نے لکھوا لی ہے، تو وہ پہلے اور پچھلے پہر اس پر پڑھی جاتی ہے، تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل انزلہ الذی یعلم السر فی السماوات والارض انه کان غفور رحیم، تو کہ یہ عام چلتی پھرتی کہانیاں نہیں ہیں بلکہ اس قرآن کو تو اس ہستی نے نازل کیا جو آسمان اور زمین میں سب پوشیدہ باتوں کو جانتا ہے، بے شک وہ ہمیشہ سے ہے بے حد بخشنے والا رہایت رحم والا ہے۔ اب کافروں کا یہ تھا کہ کبھی کوئی انسان اللہ کا نبی نہیں بن سکتا، اس لیے وہ نبی کے بشری تقاضوں پر حیرت کا انداز کرتے تھے، یعنی بہت حیرت کرتے تھے اور اس کا اظہار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقالوا ما لی ھذا رسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، اور انہوں نے کہا اس کو اس رسول کو کیا ہے کہ کھانا کھاتا اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے، اس کی طرف کوئی فرشتہ کیوں نہ اتارا گیا کہ اس کے ساتھ ڈرانے والا ہوتا، یا اس کی طرف کوئی خزانہ اتارا جاتا، یا اس کا کوئی باغ ہوتا جس سے وہ کھایا کرتا۔ ظالموں نے کہا تم تو بس ایسے آدمی کی پیروی کرو جس پر جادو کیا ہوا ہے، اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تبارک الذی ان شاء جعل لک خیرا، بہت بابرکت ہے وہ اگر چاہے تو تیرے لیے اس سے بھی بہتر بنا دے، ایسے باغات کے جس کے نیچے نہریں چلتی ہیں اور تیرے لیے کئی محل بنا دے۔ اصل بات یہ کہ وہ قیامت کو جھٹلا دے، اور ہم نے قیامت کو جھٹلانے والوں کے لیے پڑتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے، جب وہ انہیں دور جگہ سے دیکھے گی تو وہ اس کے لیے سخت غصے کی اور گدھے کی سی آواز سنیں گے، اور جب وہ اس کی کسی تنگ جگہ میں آپس میں جکڑے ہوئے ڈالے جائیں گے تو وہاں کسی نہ کسی ہلاکت کو پکاریں گے، انہیں کہا جائے گا آج ایک ہلاکت کو مت پکارو بلکہ بہت زیادہ ہلاکتوں کو پکارو، اس سے تمہاری جان چھوٹ نہیں سکتی۔ پھر رسول کی بشریت کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ جواب دیتے آخر میں وما ارسلنا قبلک من المرسلین، اور ہم نے تو اس سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر بلا شبہ وہ یقیناً کھانا کھاتے تھے اور بازاروں میں چلتے پھرتے تھے، اور ہم نے تمہارے باس کو باس کے لیے آزمائش بنایا، کیا تم صبر کرو گے؟ اتصبرون وکان ربک بصیرا، رب ہمیشہ سے سب کچھ دیکھنے والا ہے۔
آپ سب اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ صبر کریں گے؟ اصل بات ہے کہ قیامت کے دن کی بات بتا دینا کہ کیسے لوگ ایک دوسرے کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں، کیسے ان کا حال ہوگا غصے کی وجہ سے، کیسے ہدے کسی آوازیں نکالیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو عذاب سے بچا لے. اللہم رب جبرائیل ومیکائیل ورب اسرافیل اعوذ بک من حر النار ومن عذاب القبر. اے اللہ، جبریل میکائیل اور اسرافیل کے رب، میں آگ کی گرمی اور عذاب قبر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا لے. اور آپس میں بعض کو بعض کے ذریعے سے کیوں آزمایا؟ اب دیکھیں گھر میں کیا آپ کو بعض کو بعض کے مقابلے میں ٹیسٹ میں نہیں ڈالا گیا. آج ہر رشتہ ایک دوسرے کے لیے ٹیسٹ بنا ہے. اصل بات ہے کہ ایسے موقع پر ایک اصول بتا دیا، صبر. تصبرون، آپس میں میاں بیوی میں کلش ہو، آپس کے رشتے داروں میں کلش ہو، ماں بیٹی میں کلش ہو، تو کیا کرو؟ تصبرون، کیا تم صبر کرو گے؟ اور جو صبر کرے گا تو بات ہے کہ اللہ سب کچھ دیکھنے والا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین صبر کی توفیق دے دے. اس کے بغیر یاد رکھیے، جنت ممکن نہیں ہے. جنت کی میں سے ہے کہ ہم آپس کی آزمائش میں ایک دوسرے پر صبر کریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کی حفاظت فرمائے، اور بہترین انداز سے صبر کے ذریعے سے جتنی بھی ٹیمپٹیشن پیدا ہوتی ہیں ایسے موقع پر اللہ کی رضا پر راضی رہنے والا بنا دے. انشاءاللہ موو آن ہو جائیں گے اپنے تھنگس ٹو پونڈر کی طرف. مومنوں کی صفات کو اپنے اندر اپنانا ہے تاکہ جنت الفردوس کے وارث بن سکیں. شیطانوں کے حملوں سے بچنے کے لیے اپنی نمازوں کو درست کرنا ہے، اچھے اعمال کرنے کی شعوری کوشش کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے عافیت اور شیطان سے بچنے کی دعائیں کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کی تخلیق اور اپنی پیدائش کے مراحل پر غور و فکر کرنا ہے، خواہشات کی پیروی نہیں کرنی بلکہ حق کے راستے پر چلنا ہے، رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے تاکہ اچھے عمل کی توفیق ملے، غفلت سے نکلنا کیونکہ غافل انسان کی موت حسرتناک ہے، اللہ تعالیٰ کے احسانات کی ناشکری سے بچنا ہے، سورہ نور میں دیے گئے احکامات کو فرض کے درجے پر قبول کرنا ہے، دوسروں کے گھروں میں بلا اجازت نہیں جانا، معاشرے کی اصلاح کے لیے مل جل کر اجتماعی کوشش کرنی ہے، بے گناہ اور معصوم لوگوں کا دفاع کرنا ہے، کسی پر زنا کا الزام نہیں لگانا، نیکی میں جلدی کرنا ہے، غرور نہیں کرنا، فحش کلامی سے بچنا ہے، اور اپنی زبان کو اللہ کی رضا کے مطابق استعمال کرنا ہے، فرقہ واریت سے بچنے کے لیے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہے، نامحرم سے شرعی پردہ کرنا ہے، گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرنا ہے، لوگوں کو معاف کرنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کل ہمیں قیامت کے دن معاف کر دے، کسی کے کردار کے حوالے سے کوئی نازیبہ بات نہیں کرنی اور نہ ہی کسی بات کا حصہ بننا ہے، برائی کو بہترین طریقے سے دور کرنا ہے، حیادار لباس کو اپنانا ہے، شرک اور زنا کبیرہ گناہ ہے، ان سے بچنا ہے، دنیا کی زندگی ایک کمرہ امتحان ہے، لہٰذا شعور کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، زیتون کا جو تیل ہے وہ عمدہ اور بہترین ہے، اس کا استعمال کرنا ہے، جو مختلف اقوام کے واقعات سے اپنے لیے عبرت اور نصیحت لینی ہے، جھوٹی قسم کھانے سے بچنا ہے اور جھوٹ سے بھی بچنا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی مکمل اطاعت کرنے کی کوشش کرنی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آپ سب اپنے لیے دعا کر لیجیے. اپنے سے کوئی شیئرنگ کرنا چاہتے ہیں آج کے؟ الحمدللہ آج ہمارا 18 جو کمپلیٹ ہو گیا. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے جو سے بہت فائدہ ہوا ہوگا. الحمدللہ ریمائنڈرز آلویز مومنوں کو فائدہ دیتے ہیں، تو مجھے امید ہے کہ آج کے لیسن سے بھی انشاءاللہ ہم نے اپنے لیے ایک بہترین ریمائنڈر لیا ہوگا. آپ میں سے اگر کوئی بھی اپنی شیئرنگ کرنا چاہتا ہے تو پلیز اپنی ہینڈ ریز کیجیے، اور اگر نہیں کرنا چاہتے تو دیٹس اوکے. الحمد للہ، بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو بعمل بنا دیجیے. سسٹر روبینہ، آپ پلیز مائک لیجیے، آپ کا ہینڈ ریز ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر روبینہ. جی فاطمہ، میں یہ سارے پیغمبروں کے حالات جو ہم نے واقعات سنے کہ انہوں نے تبلیغ کا کام کیا، تو کیسے مطلب ان کو لوگوں کی طرف سے لوگوں نے موسٹلی لوگوں نے انکار ہی کیا، ان کو اتنا ستایا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہوا. تو سبحان اللہ، یہ جو دو فکریں جیسے وہ جو دو الفاظ آپ نے بتائے،
वास्पाहू। तो मैं सोच रही थी अगर हम बाकी इन पे अमल कर लें, इनको लिख के लगा रहे हैं, तो ये कितनी अच्छी बात है, चाहे घरेलू मामला हो या कोई दीन का काम हो। तो अगर हम इसको सिर्फ करते जाएं तो फिर इंशाल्लाह दिल में कुछ नहीं आएगा, कोई कुछ बोले का भी, तो हम इंशाल्लाह अल्लाह की खातर जो ना जो काम करने का ना उस पर फोकस करेंगे। माशाल्लाह बारकल्ला। जी कुछ और कह रही हैं। क्या तुम सबर करोगे, अल्लाह सुबहाना तला का फरमान, क्या तुम सबर करोगे। तो मैं सोच रही थी कि बाकी अगर हम सबर कर लें तो सारे काम जो है वो आसान हो जाएंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप सही कह रही हैं कि आपस के रिश्तों में हर चीज में जहां सब्र जो है वो की है जन्नत में जाने के लिए ना। और आपको वो आयत भी याद होगी ना, सलामुन अलैकुम बीमा सबर तुम फनीमल उकबदार। कितना प्यारा घर है आखरत का ना। तो वो भी किसकी वजह से मिला, सबर की। बीमा सबर तुम। तो बस वाकई जो हमारी जो की है जन्नत में जाने के लिए, जहाँ ईमान है, अमल है, साथ साथ आपकी तकवा है, तो उनमें से वन ऑफ द की है सबर। आज कितने लोग, मैं सोच रही थी किसी से बात हो रही थी, तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि आपका दिल चाहता है कि आप रोज़ा रखें और आप बेहतरीन इबादत करें, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपको ऐसी ही तकालीफ होती हैं, ऐसी आपकी तबीयत होती है कि आप उस पर कादिर नहीं होते रोज़ा रखने पे। ठीक है, जहाँ रोज़ा एक पिलर ऑफ इस्लाम में से है, अरकान इस्लाम में से, लेकिन अल्लाह ताला आपकी लूप्स होल को जानता है, आपकी आपके ऊपर आने वाली तकालीफ को जानता है, आपके ऊपर जो भी बशरी कमजोरी है उसको जानता है। लेकिन आप देखिए, मैं ये सोच रही थी कि अल्लाह ताला बाज़ औक़ात हो सकता है कि मैं और आप रोज़ा रखें, और रोज़ा रखने का भी अपना मतलब इबादत जो लोग करते हैं उसका अपना ही नशा होता है लोगों को ना। एक इंसान जो कि बेचारा चाह भी रहा है लेकिन हालात से, सेहत से मजबूर है, और उस मौके पर उसकी ख्वाहिश के बावजूद वो सबर जो करता है, तो मुझे नहीं पता, अल्लाह आलम बिस्सवाब, अल्लाह ताला वो जो सबर इंसान करता है, मुझे ऐसा लगता है डबल। क्योंकि आपको याद है सूरह तौबा में जब हमने उनका पढ़ा था, वो लोग भी अजर में बराबर हैं जो जंग में, जंगे तबूक में नहीं जा सके थे जंग के मौके पर, लेकिन चूंकि उनके पास सवारियां नहीं थी तो वो जिसे कहा जाए चूंकि उनकी नियत थी, तो लिहाजा उनका भी अजर उनके बराबर है। तो बाज़ औक़ात आपको नियत का भी अजर मिल रहा होता है, और ऐसी सूरत में प्लस आपने जो सब्र किया, इतना बर्दाश्त किया और अपनी अल्लाह की रजा पर राजी रहे, तो सुभान अल्लाह। तो मैं ये सोची थी जो कुरान है आपको कितने सारे रास्ते दिखाते, फिर आप इतना मुतमईन होते क्योंकि आपकी इंटेंशन बहुत शदीद होती है अपने रब के लिए ना। तो बस अल्लाह ताला मुझे और आपको ऐसा करने वाला बनाए। सिस्टर वहीदा प्लीज आप कुछ कहिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। पिछले बारे में तो हमने सारे अंबिया के बारे में पढ़ा था, जी तो जी साथ ही बड़ी अच्छी ये बात लगी, साथ ही अल मोमिनून में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कामयाब लोगों के बारे में कि नबी आए हैं तो उनके बाद जो जिन्होंने कामयाब जो हुए हैं उनकी क्या क्या खसलतें हैं और क्या क्या उन्होंने किया या वो करें। तो बड़ी अच्छी ये मुझे चीज लगी कि अल्लाह ताला ने वो चीजें बता दी कि नमाज में आजजी करोगे, बेहुदा बातों से बचोगे, फजूल बातों से बचोगे, ज़कात दोगे, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत, मतलब सारी चीजें बता दी हैं कि और रास्ते बता दिए हमें कि जो कुछ करोगे वो तुम दो चीजें हैं, एक रास्ता ये है, ये एक्सट्रीम पे ना जाओ कि दुनिया छोड़ के चलो जी मैं, वो भी नहीं अल्लाह ताला को पसंद, दरमियाना रवि इख्तियार करनी है। बड़ी अच्छी ये मतलब शुरू में ये जो आपने बताया था कि इंसान बिल्कुल ही वो नहीं हो जाए कि एक तरफ लग जाए, जी भी दुनिया में वो रह के उस चीजों को पाए जो अल्लाह का हुक्म है और उनको छोड़े जिनको मना किया हुआ है। तो वही ना कि कामयाब वही होंगे जो इन चीजों पे अमल करेगा। तो वो निशानियां बता दी हैं कि जो अगर ज़कात देगा दिल से देगा, जो मेहनत करेगा नमाज में उसकी नमाज कैसी होगी, ये सारी चीजें देख के इतना मतलब कि खुल के मतलब पढ़ा तो माशाल्लाह होता है, लेकिन एक वो रिमाइंडर के साथ ना इंसान का दिल जैसे ऊपर से धूल उतरती है, वो हिसाब होता है कि वो इतना अच्छा लगता है ना कि ये हमारे करने के काम है, इन्हें हमने छोड़ना है। कितना अच्छा हमारा अगर देखे जाएं इस्लाम है, बता दिए टाइमिंग, अगर इस टाइम में क्या करना है, किसी को दरगुजर करना है, किसकी बात को
وہ نہیں کرنا, اپنی اپنی چیزوں کی کس طرح حفاظت کرنی ہے, یہ ساری چیزیں کسی پہ دیکھیں. اگر کسی پہ تہمت لگائیں اسے معاشرے کی خرابی ہوتی ہے, اسے بچنا ہے. کسی کی گواہی اگر دینی ہے وہ جھوٹوں کو مطلب کتنا بھی, ایک ساری کیا چیزیں ہیں ایک معاشرے کو مطلب کہ اصلاح کے لیے ہے کہ معاشرے کی اصلاح ان چیزوں سے ہوتی ہے, وہ چیزیں ہمیں بتا دی ہیں. الحمدللہ بارک اللہ سسٹر ماشاء اللہ, وہی تھا بہت آپ نے اچھا ساری چیزوں کو مطلب جسے کمپائل کر کے ریئلائز کیا. اور واقعی یہ مجھے تو بار بار ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی سنتے ہیں نا تو وہی بات ہے کہ بیلنس بعض اوقات نظر نہیں آتا, یا تو ہم ایک طرف چلے جاتے ہیں بہت ہی دیندار یا پھر بہت ہی زیادہ دنیا دار. بیلنس اپنی زندگی میں پیدا کرنا ہے کہ وہ ہم وہ احکام اپنائیں جس سے ہمیں کہا گیا ہے, آمین اللہم آمین. جزاک اللہ خیر سسٹر وحیدہ. سسٹر فریدہ آپ کچھ کہنا چاہیں گی پلیز؟ جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ وہ جو اب پہلے شروع میں ہی آپ نے وہ بتایا نا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نکاح کے بارے میں بھی, اور مطلب دیکھا جائے تو کرسچینز کا جو ہے ان کا عقیدہ از سو ڈفرنٹ کہ ننس بن جاتی ہیں شادی نہیں کرتی, فادرز اور پوپس, اور فادرز کو تو کر سکتے لیکن ان کو نہیں کر سکتے پوپ وغیرہ اور ان کے. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ بعد میں ہمارا دین آیا ہے اور اس میں یہ اللہ تعالیٰ نے پورا مطلب اکملتو دین کو مطلب کمپلیٹ کر دیا ہمارا دین, جس میں کہ سب چیزیں کور کر دی ہے, اور جس میں یہ کہ برائی سے بچنا, یہ کہ اگر آپ لوگ شادی نہیں کریں گے تو چرچز میں دیکھو آپ کتنا پوپس کیسے کر رہے ہیں آپس میں ننس کے ساتھ بھی سب کچھ, یہ سب کتنا پریونشن کے لیے ہمارے لیے کیا تھا کہ ایک جو صحیح راستہ ہے وہ تم لوگ اڈاپٹ کرو, یعنی بیسکلی. تو یہ ہے نا کہ میں سوچ رہی تھی کہ دیکھو کتنا آخر میں اللہ تعالیٰ نے کمپلیٹلی کہہ دیا کہ آئی ہیو کمپلیٹڈ دی دین فار یو, تو اس کے بعد کوئی نہیں آئے گا, مطلب کوئی پروفٹ نہیں آئے گا. سو یو ہیو ٹو لیو ابائیڈ بائی دس ریسٹرکشنز اینڈ دس وہی جو پروہیبیشنز اینڈ ایکسیپٹنس تو فالو کرے آپ. تو اس کے بعد مطلب یہ میں سوچتی ہوں کہ ہمارا دین کتنا مکمل ہو چکا سبحان اللہ, مطلب ایوری تھنگ ہیز بین کورڈ بائی اٹ. دوسری یہ بات میں سوچتی تھی کہ وہ مجھے جو افیکٹ کیا غصہ, کہ جب آپ کو غصہ آتا ہے کیونکہ غصے میں انسان غصے میں آ کے کتنا کچھ کر دیتا ہے, شادیاں جو ٹوٹتی ہیں وہ بھی غصے کی وجہ سے, پھر بعد میں وہ پچھتاتے ہیں کہتے ہیں میں نے تو یہ غصے میں کہا تھا میرا مقصد نہیں تھا. لیکن کوئی خوشی میں پوچھا جائے کیا کوئی خوشی میں طلاق دیتا ہے؟ کوئی اپنی سینسز میں آ کے طلاق دیتا ہے؟ یہ تو سارا شیطان کا فیل ہے. تو یو شوڈ کنٹرول یور غصہ. جی جزاک اللہ سسٹر فریدہ بارک اللہ, بہت اچھا ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ. یہی تو مجھے لگتا ہے کہ اتنا بیلنس ہمارا دین ہے, لیکن چونکہ ہم لوگ اتنا اس کو ویلیو نہیں کرتے, ورنہ جس کو پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت دین ہمیں دیا ہے اور اتنی ریلیکسیشن دی ہے. میں تو سوچتی ہوں کہ ابھی دیکھیں نا, اگر آپ فرائض بھی پوری کرتے ہیں نا تو میں سوچتی ہوں اللہ ہمیں اس پہ بھی کتنا اجر دینے پہ قادر. ٹھیک ہے, نوافل آپ جتنا زیادہ کیجیے مزید اللہ کا قرب ملے گا, لیکن میں سوچ رہی ہوں جو خود ہم نے اپنے اوپر ڈالے ہوئے تھے بوجھ, اللہ نے تو ہم سے ہٹائے ہیں جب ہم شعوری طور پر مسلمان ہوئے, قرآن و سنت ہماری زندگی میں آیا. تو میں سوچ رہی تھی سبحان اللہ عبادت کا لطف بدل گیا نا, عبادت کا مطلب ایک کنسپٹ ہی بدل گیا. اور میں سوچ رہی تھی آسان ہو گئی ہر چیز, اتنی خوبصورت لگنے لگی کہ شادی بھی کر رہے ہیں تو خوشی کر کے, عبادت سمجھ کے, سنت سمجھ کے کر رہے ہیں, اس کو انجوائے کر رہے ہیں کہ یا اللہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا نا. سبحان اللہ, جزاک اللہ خیر. چھوٹی سی ایک اور بات ایڈ کرنا چاہتی, سوری. تو اب یہ کہ میں مطلب آئی تھنک اٹ واز اے کوٹیشن فرام کوٹ بائی عبد القیوم الجوزی, اینڈ بہت اچھی لگی تھی مجھے یہ ان کی کوٹیشن. انہوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے
جانوروں کو بھی پیدا کیا اور پھر ایک مخلوق ہے، پھر فرشتوں کو، پھر انسان کو، لیکن اللہ تعالیٰ نے ڈیزائر جو تھی نا وہ جانوروں میں بھی ڈالی ہے، فرشتوں میں نہیں ڈالی ہے اور انسان میں ڈالی ہے. تو جب یہ جو ہر قسم کی ڈیزائرز ہوتی تو دا ڈیزائر آف اے ہیومن کمپیئر ٹو دا ڈیزائر آف یہ جو ہے انسان کا، اور فرشتے تو ہے مخلوق عبادت کے لیے، تو وین یو اور ان کو تو مطلب دیا ان دا ہائیسٹ کیٹیگری، ون آف دا ہائی کیٹیگری، لیکن جب ڈیزائر جانوروں کی آ جاتی انسان پھر جانوروں کے فارم میں بن جاتا ہے. اور اس کو کب کرنے کے لیے بہت اچھا لگا تھا مجھے ان کے پوائنٹ کے، دیکھو جب انسان اپنے ڈیزائر کو کنٹرول کر سکتا ہے نا تو وہ، اور وہ پھر اس کو فرشتوں سے بھی آگے وہ اپنی کیٹیگری میں پہنچ سکتا ہے. جی بہت آپ نے ماشاء اللہ بالکل صحیح بات ہے، آپ نے بہت اچھی بات کو الیبریٹ کیا. یہ ایسے ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب انسان اپنی ڈیزائر کو جو شریعت کی لمٹ میں رکھ کر، جو ایک اللہ تعالیٰ نے شریعت میں گنجائش رکھی اس کے مطابق کرتا ہے، تو الحمدللہ فرشتوں سے ہی آگے اس کا مقام ہے، کیونکہ اس کے اندر ڈیزائر کی رکھی ہے کہ وہ اپنی خوشی کے ساتھ اللہ کے حکموں پر چلنا چاہتا ہے، اور جو بھی لذتیں ہیں یا جو بھی بہت زیادہ ٹیمپٹیشنز ہیں اکارڈنگلی شریعت کے خلاف ان کو چھوڑ کر اپنی چوائس سے وہ اللہ کی طرف آتا ہے، تو اس کا تو بہت ہی زیادہ مقام ہے نا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا کرنے والا بنائے. لاسٹ کمنٹ عافیہ، پلیز آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے تو جس میں الحمد للہ ماشاء اللہ بہت سارے پوائنٹس سسٹرز نے بھی شیئر کیے ہیں، اور بھی ماشاء اللہ الحمد للہ کافی سارے پوائنٹس ہیں، لیکن واقعی میں جو ایک میں نے جو اپنے حوالے سے نوٹ کیا، ہمیشہ الحمد للہ یہ والے پوائنٹ نوٹ کرتی ہوں، اور یہ ہمیشہ ہر سال ایک ریمائنڈر کے طور پہ بھی ہوتا ہے کہ جیسے گھر میں گھر کو چلانے کا جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سورہ نور میں بتا دیا ہے کہ گھروں میں کس طرح داخل ہونا ہے، سلام کرنا ہے، پھر اگر اجازت نہ ملے تو مایوس نہیں ہونا، غصہ نہیں کرنا. تو ہم اس کو مطلب ہر دفعہ پڑھتے ہیں، الحمدللہ ہم بہت سارے لوگوں کو یہ چیزیں پہلے سے پتا بھی ہیں، لیکن ہم اس پہ عمل کتنا کرتے ہیں وہ اصل دیکھنے والی چیز ہے. کہ ابھی تک لوگ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کو اگر کال بھی کر، کال بھی ایک اجازت ہی طلب کرنا ہوا نا، تو ہم کال کر رہے ہیں، کال پہ کال، اچھا واٹس ایپ پہ نہیں مل رہا تو اچھا فیس بک پہ کال کر رہے ہیں، میسنجر پہ کال کر رہے ہیں، اس پہ نہیں مل رہا تو فوراً سے ہم لینڈ لائن پہ کال کر رہے ہیں، ان پہ نہیں کر. تو یہ سب چیزیں ہمیں بہت سوچ سمجھ کے کرنے کی، کیونکہ اب میڈیا بدل رہا ہے، ہمارے سوشل کمیونیکیشن بدل رہی ہیں، تو یہ ساری چیزیں اسی کمیونیکیشن کے حوالے سے آ رہی ہیں. کہ اگر ایک دفعہ نہیں، اب میں نے اپنے اس میں رکھا ہوا ہے کہ تین دفعہ بیل گئی ہے نہیں ملا، میسج چھوڑ دیا ادھر سے، اب ان کی ذمہ داری ہے، ان پر ہے یا ان پہ وہ اپنے طریقے سے جس طرح بھی وہ مجھے جواب دینا چاہیں. لیکن واقعی میں یہ چیزیں ہمیں بہت حد تک اپنے آپ کو سدھارنی ہوگی کہ جو ہے اگر کسی کا وقت ہے نہیں ہے بات کرنے کا، یہ کیونکہ ہمیں اس میں پریشان نہیں ہونا، غصہ نہیں اس میں کرنا نا، یعنی بلا اجازت ہی ہوا نا ان کے معاملات میں یا ان کے انٹرفیئرنس کرنا ہوا. دوسری چیز جو میں دیکھ رہی تھی الحمدللہ کہ بچوں کی تربیت جو کمروں میں جانے کے لیے آپ کے اوقات، تین اوقات جس میں بتائے گئے ہیں، تو یہ چیز ہم ماؤں کی ذمہ داری ہے، ہم والدین کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو بتائیں. کیونکہ ہم بعض دفعہ بچوں کو بتانے میں کہتے ہیں نہیں چھوڑو بچے تو ہیں، لیکن اس کا حکم اللہ نے دیا ہے. ہم کہتے ہیں نہیں چھوڑو بچے بھی ہیں تو وہیں پہ اما ابا لیٹے ہوئے ہیں، بچے بھی آ گئے ہیں، اچھا بھائی تم بھی آ جاؤ ساتھ میں، یہ لیکن صحیح نہیں ہے. آج کل کے بچے تو ویسے بھی اتنے میڈیا سے کلوز ہیں، ان کو اتنی چیزیں پتہ چل رہی ہیں، تو یہ نہ سوچیں کہ وہ اگر، میں تو کہوں گی کہ اگر 5-6 سال کے بھی بچے ہیں نا تو ہمیں ان سے بہت سوچ سمجھ کے بات کرنی ہے، سوچ سمجھ کے ان کے سامنے پیش آنا ہے، کیونکہ وہ بہت سے میڈیا سے کلوز ہیں. وہ عقل نہیں ہے، یہ ہماری پھر غلط فہمی ہو جائے گی.
आजकल के माहौल में जो स्कूल में देखते हैं, टीवी पे देखते हैं, इनके वीडियोस चल स्कूल में भी वीडियोस चला रहे होते हैं और कार्टून दिखा रहे होते हैं, तो आजकल तो मैं कहूंगी कि 2-3 साल का बच्चा भी देख रहा है कि अम्मा ने किस तरह के कपड़े पहने हुए हैं और कार्टून में जो उनके फैंटेसी कैरेक्टर हैं उन्होंने किस तरह के कपड़े पहने हुए हैं. बच्चे को और बच्चों में ये चीजें बहुत जल्दी आ जाती हैं. तो अब ये चीजें जो है हमें बहुत सोच समझ के बच्चों में डालनी है कि हम कहते हैं कि नहीं अच्छा 8-10 साल का भी तो छोटा बच्चा, इसको कोई मसला नहीं है. तो इसके लिए हमें बहुत पहले से तैयारी करनी होगी. और हमारी तैयारी कैसे होगी कि हम कुरान से जुड़ेंगे तो हमारी तैयारी होगी. अल्हम्दुलिल्लाह. मुझे एक चीज बहुत हो रही थी कि ये हम जो बाज दफा बच्चों को ये कहते हैं अभी तो अकल से पैदल है, अभी तो अकल नहीं है इसमें, ये सोच हमारी अपनी कह लें कि बेवकूफी है. अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाह फ़ीक. बहुत अहम पॉइंट थे, स्पेशली माशरती ज़िंदगी और ख़ास कर अपना जो ख़ानदानी सिस्टम है उसके लिए सूरह नूर बेहतरीन माशाल्लाह सूरत है. और बस वही बात है कि अल्लाह ताला इन सारे अहकामात को जो कि फ़र्ज़ के दर्जे पर है मुझे और आपको लेने वाला बना दे. और सूरह अलमुमिनून में जो शुरू किया आयात है अल्लाह ताला वो सारी औसाफ़ हमारे अंदर अल्लाह ताला अपनी रहमत से डाल दे और हमें गुनाहों से बचा ले. जज़ाकअल्लाह खैर. इंशाल्लाह कल हमारा 19 जुज़ होगा. अल्लाह ताला हमारे लिए करना आसान कर दे बिज़्निल्लाह. इंशाल्लाह वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.